अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत 10 और मैं हूं आयशा। तो कैसा लग रहा है आज मेरा स्टाइल? एहतियात अपनी जगह, लेकिन क्या करें, फैशन तो करना ही करना है। तो मैंने भी सोचा जी बिल्कुल ब्लैक सूट है, थोड़ी मैचिंग शैचिंग हो जाए और ब्लैक मास्क हो तो क्या बात है। और आप सुनाएं, कैसे हैं आप लोग? तबीयत शबीयत कैसी हैं आपकी? ठीक ठाक है? और एहतियात क्या करें, फैशन भी किया करें लेकिन ख्याल करें, क्योंकि बहुत सारे शहर जो हैं, इलाके जो हैं, सुना जा रहा है कि सिलेक्टेड इलाके जो हैं बंद किए जा रहे हैं, लॉकडाउन किया जा रहा है। तो मुल्तान में भी जो है मैं देख रही थी अपने, अभी तक तो अनाउंस नहीं हुआ लेकिन सुनने में आया है कि हो जाएगा। बहुत सारे इलाके जो है सील कर दिए जाएंगे और वहाँ लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। तो बराए मेहरबानी एहतियात किया करें। अच्छा, एक और बात जो आज मैंने करनी है, हम लोगों की एक आदत बन गई है कि हम लोगों के फॉल्ट ढूंढते हैं, खामियां ढूंढते हैं। यार उसने ये लफ्ज़ गलत बोला, उसने ये बात गलत बोली, और फिर उस पर कॉमेंट्स करते हैं। और अक्सर मेरे साथ भी ऐसा होता है, जब मैं लाइव शो कर रही होती हूँ तो बहुत सारी बातें होती हैं जो गैर इरादी तौर पर बंदे के मुंह से निकल जाती हैं। तो बात यह है कि गलतियां इंसान करता है और फिर सीखता है, और इसको इग्नोर करना ज़रूरी है। ये नहीं कि पकड़ के बैठ जाना, इसने ये गलती की है, ये काम किया है। तो हमारे अगर माशरे की बात करते हैं तो एक कल्चर बन गया है, एक रिवायत बन गई है। बात यह है, जब कोई अच्छा काम करता है तो उसकी भी तारीफ कर दिया करें ना। तो कल पढ़ रही थी मैं एक न्यूज़ में, और सोशल मीडिया पे ये बात बहुत ज़्यादा जो है चल रही थी और बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे। तो मैंने सोचा कि आपके साथ मैं भी इस बात को शेयर कर दूं कि एबटाबाद में एक वालिदैन जो है अपने माजूर बच्चे को, जो जहनी और जिस्मानी तौर पर माजूर बच्चा था, उसे जो है हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स में छोड़ कर चले गए और भाग गए। हालांकि बच्चा है और अल्लाह ताला ने उसको जैसे पैदा किया है एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है, और वालिदैन के लिए, उनके लिए बच्चा बड़ा कीमती होता है, चाहे जैसा हो। मैं कहती हूँ चाहे कोझा ही क्यों ना हो, खूबसूरत ना भी हो, लेकिन वालिदैन के लिए वो सबसे प्यारा होता है। और ये पाकिस्तान में अमूमन ऐसे वाक़यात देखने में या सुनने में हमें मिलते हैं कि अक्सर जो है अगर औलाद माजूर पैदा होती है तो वालिदैन जो है उनकी जानिब से अपनाने से इनकार कर दिया जाता है, और ऐसे बच्चों का मुस्तकबिल तबाह हो जाता है, उसे किसी फलाही इदारे को दे दिया जाता है। लेकिन कल ऐसा हुआ कि एबटाबाद में एक सब इंस्पेक्टर और उनकी अहलिया जो है, जब उनको पता चला कि कुछ पेरेंट्स जो हैं छोड़ के अपने बच्चे को चले गए हैं, तो वो गए और उन्होंने इस बच्चे को गोद ले लिया। ये है इंसानियत, मैं कहती हूँ। और जो अच्छा काम करता है, यकीनन उसको मैं तो सलूट करती हूँ सब इंस्पेक्टर को, और बड़े अच्छा काम किया। और इंसानियत की खिदमत इसे कहते हैं कि ऐसा बच्चा जो कि माजूर है और बिल्कुल जिस्मानी और जहनी तौर पर, लेकिन फिर भी उस सब इंस्पेक्टर ने और उसकी जो वाइफ है उसका इतना बड़ा दिल है, मैं कहती हूँ इतनी बड़ी सोच है कि उन्होंने उसको अडॉप्ट कर लिया। तो ऐसा ही कुछ हमारा भी मिशन होना चाहिए, कुछ हमारी ज़िंदगी में भी ऐसा होना चाहिए, जबकि ऐसा नहीं है। यहाँ तो प्लाज्मा की जब हम बात करते हैं तो बड़े अफसोस की बात है, प्लाज्मा भी बेचा जा रहा है। यार इंसानी ज़िंदगी जो है बचाने के लिए प्लाज्मा अगर अतिया कर दिया जाए, सदका कर दिया जाए, तो यार क्या होगा अगर किसी का भला कर देंगे आप लोग। तो इस पे ज़रा सोचिएगा आज ज़रूर। और बातें तो बहुत ज़्यादा होती हैं जो मैं करती रहती हूँ, और साथ साथ जो है कोशिश करती कोई अच्छी बात भी शेयर कर दूँ। और इस टाइम हमारे साथ जी बिल्कुल गेस्ट आ चुके हैं, क्योंकि कोरोना की वबा फैली हुई है हर तरफ जो है, यूट्यूब पे इम्यूनिटी की बात हो रही है, डाइट की बात हो रही है। तो हमने सोचा कि हम अपने चैनल पर भी बात करते हैं। हर्बलिस्ट हमारे साथ हैं, ज़ियाउद्दीन अवान साहब हमारे साथ हैं, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं अवान साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़े अरसे बाद मुलाकात होती है, लेकिन जब होती है तो दिल खोल कर सवाल करते हैं, बहुत सारी बातें आप पूछते हैं। इनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, और इम्यूनिटी के हवाले से यकीनन आज ज़ियाउद्दीन साहब हम बात करेंगे, डाइट की बात करेंगे, क्या क्या खुराक और सस्ती बात यह है। कहा जाता है यार ये फ्रूट्स खा लें, जूसेस पी लें, यार हर बंदा नहीं अफोर्ड कर पाता, महंगाई का ज़माना है, बिजनेस पहले भी ठप रहे हैं, तो इसमें कैसे चलना है ये हम आपसे जानेंगे। इसके अलावा आज हम बात करते हैं सेल्फ डिफेंस की। यार
بہت ساری بچیاں اور بہت سارے بچے جب باہر جاتے ہیں، محلے میں جاتے ہیں، علاقے میں جاتے ہیں، تو ان کو جو ہے بہت سارے لوگ، میں کہہ سکتی ہوں درندے لوگ کہتی ہوں میں تو معذرت کے ساتھ، اگر آپ کو برا نہ لگے تو ہراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو بچہ جو ہے پھر کیا باہر نہ جائے، پھر ایک ذہن میں بات آتی ہے کہ اس کو گھر میں بند کر دے. تو اس مسئلے کا حل نکال لیا گیا ہے، اور ہمارے ساتھ اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے ہیں چودھری صفدر علی ہیں، جو کہ چیف انسٹرکٹر ہیں تکوانڈو ایسوسی ایشن ملتان کے. ان کو ویلکم کہیں گے، خوش آمدید کہیں گے. تھینک یو، آپ تشریف لائے. اللہ کا شکر ہے اور بہت بہت شکریہ. اور بہت زیادہ جب بولتی ہوں تو یقیناً کبھی کبھی میرا بھی گلا بند ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں نا سانس لے لینا چاہیے کہیں نہ کہیں، تو سانس لے لیتے ہم. اور ہمارے ساتھ بہت بڑی پیاری بچی بھی ہے، مہک بھی ہے، اور جی بالکل یہ تکوانڈو ایکسپرٹ ہیں، ان کے بارے میں یہ خود ہی بتائے گی. السلام علیکم مہک. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک. مزے میں ہیں؟ جی. تو کیا شوق ہوا یار؟ یہ بچیوں کو تو اس طرح کے شوق ہوتے نہیں ہیں، میک اپ کا شوق ہوتا ہے اور پہننے اوڑھنے کا، اور یہ الگ سا شوق ہے تمہیں یار. کیا شوق ہے یہ بتاؤ؟ میں اپنی تھوڑا سا. سیلف ڈیفینس کے لیے کرتی ہوں. اچھا جی، پہلے تو مہک سے ہی بات کرتے ہیں. کب سے شوق ہوا، کیسے شوق ہوا، انسپائریشن کیسے کہ مجھے سیکھنا چاہیے تکوانڈو؟ کچھ بتاؤ بچہ. سر ہمارے اسکول میں کروانے آتے تھے، میں نے ایک دو دفعہ دیکھا تھا، پھر وہیں سے مجھے بھی شوق ہو گیا اور میں نے کرنا سٹارٹ کر دیے. تو کتنے سال ہو گئے؟ مجھے 5 سال ہو گئے ہیں. واہ جی واہ، زبردست. تو اسٹڈی پہ کوئی حرج آتا ہے؟ کیونکہ اکثر پیرنٹس جو ہے اوائڈ کر رہے ہوتے ہیں، اسپورٹ ہو یا اس طرح کی چیزیں ہوں، تو کہتے ہیں کہ نہیں یار کہ ڈسٹربنس ہوگی. تو کچھ حرج پڑتا ہے اسٹڈی پہ بھی یا نہیں؟ نہیں پڑتا. پریکٹس کے لیے الگ ٹائم کی ضرورت پڑتی ہے، تو کیسے مینیج کرتے ہو آپ یہ سب کچھ؟ پریکٹس کے لیے ٹائم نکل ہی جاتا ہے. نکل جاتا ہے، تو یعنی مینیج کرنا پڑتا ہے. چودھری صفدر صاحب سے پوچھتے ہیں، کیا کہیں گے؟ پہلے تو حال چال بتائیں اپنا. شکر الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے، کرم ہے. آج کل جو حالات چل رہے ہیں آپ کے سامنے ہی ہے کورونا وائرس کے. بالکل. ہماری کلاسز بھی بند ہیں، اسکول بھی بند ہیں، جو بچوں کی اور بچیوں کی پریکٹس جو ہے نا وہ رک گئی ہے، ایکسرسائز ختم ہو گئی ہے. تو جہاں تک یہ ہے کہ پہلے جیسے بچی نے بتایا کہ 5 سال ہو گئے ان کو پریکٹس کرتے ہوئے، اور الحمدللہ پنجاب چیمپئن ہے اور نیشنل ٹورنامنٹ میں بھی پارٹیسپیشن کر چکی، نمائندگی کر چکی ہے وہاں پہ. تو اس کے علاوہ بھی میرے پاس تقریباً 3-4 اور بلیک بیلٹ بھی ہیں لڑکی ہیں. ممتاز آباد میں ایک اسکول ہے پرائیویٹ، وہاں میں نے سٹارٹ کروائی. وہاں پہ 20 کے قریب میرے پاس جو ہے وہ بچیاں کلاس کرتی ہیں. اب چھٹیاں ہیں جیسے کہ کورونا وائرس کی وجہ سے نہیں ہے، تو وہ ایکٹیویٹی. اس سے بتائیں کہ بچوں کو جب ہم بات کر رہی تھی میں کہ ہراس کیا جاتا ہے، آپ کے سامنے ہے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں جب باہر جاتے ہیں اور سمجھا جاتا ہے کہ بچہ کس کو کہے گا، کس کو شکایت کرے گا، یہ کچھ کر سکتا ہے. تو کتنا ضروری ہے اپنے بچوں کو تکوانڈو سکھائیں، آپ کچھ بتائیں کچھ اس حوالے سے. جوڈو کراٹے جب ہم کہتے ہیں بچے کو اس طرح کی چیزیں سکھانی چاہیے. میرے خیال سے آج کا جو دور چل رہا ہے بچیوں کے لیے خاص طور پہ بہت ضروری ہے. بچی اپنا سیلف ڈیفینس خود کر سکتی ہیں. بالکل. اور ان کو کرنا چاہیے، اور میں والدین سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی بچیوں اور بچوں کو آپ مارشل آرٹس کی طرف لے کے آئیں، آپ سکھائیں. بالکل. ہمارے بے شک یہاں پہ ابھی لاک ڈاؤن بھی چل رہا ہے، کورونا وائرس کی وبا ہمارے ملک میں یا پوری دنیا میں پھیل گئی ہے. بچے بالکل اسٹڈی ہے نہیں ہے، فری ہے آج کل، بالکل فری ہے، کوئی ایکسرسائز نہیں ہے. میں والدین سے پہلے بھی جیسے کہا کہ گزارش ہے ان سے کہ آپ ان کو ایک گھر میں ایک اپرچونٹی ان کو دیں. آپ جو بچے پہلے کلاسز کر رہے تھے اسکول میں یا کلبز میں، تو ان کے جو ٹیچر ہیں ان سے رابطہ کر کے ان کو ہائر کریں. اچھا، لڑائی جھگڑے تو بچے بڑا کرتے ہیں، بچے آپس میں بہن بھائی آج کل کوئی کام ہی نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی بات ہے، میرے بھی آپس میں جو بچے ہیں، چھوٹا جو زینو اس کے ساتھ کوئی ادھر سے آگے تھپڑ مار رہا ہے کوئی، اور میں کہتی ہوں خدا کا خوف کرو، چھوٹا سا بچہ ہے. تو یہ چیزیں تو آج کل بہت چل رہی ہے. یہ چیزیں عام ہیں. ہاں، میرے گھر میں میرے بچے آپس میں بہت لڑتے ہیں، بڑا سمجھاتے ہیں، نہیں ہٹتے. تو بس یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. مگر یہ ہے کہ باہر الحمدللہ ہمارے بچے جو مارشل آرٹ سیکھنے والے ہیں ان کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے. باہر الحمدللہ پہلی تو بات ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکتے ہیں. بالکل. کسی کو پہلے تو تنگ نہیں کرتے. ٹھیک ہے. اگر کوئی ان کو تنگ کرے گا، کچھ چھیڑخانی کرے گا، تو الحمدللہ ہماری بچیاں اتنی ہیں کہ وہ اپنا سیلف ڈیفینس کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ بچیوں کے لیے ضروری ہے. مہک سے پوچھتے ہیں کتنا فائدہ ہوا ہے مہک سیکھنے کا، یہ بتاؤ. کبھی وہ کہتے ہیں کبھی چترول بھی لگائے، کبھی کسی نے چھیڑا اور کسی نے تنگ کیا تو پھر اس کی شامت آئی. مہک کچھ اس طرح کا کچھ ہوا یا نہیں ہوا، یا ابھی تک موقع ہی نہیں ملا؟ نہیں، میرے ساتھ ابھی تو کچھ ایسا نہیں ہوا.
ٹھیک ہے، تو ابھی ہم موقع دیتے ہیں، کوشش کرتے ہیں. میں آئی اور میں نے کہا آجا مہک، دو ہاتھ ہو جائیں. تو میں تو ایکسپرٹ ہوں نہیں، میں نے تو 2-4 وہ کھائے لینے تھے مکے شکے اور پھر پروگرام کرنا تھا. تو پھر میں تھوڑا ڈر گئی کہ بھائی نہیں، بھائی مہک سے پنگا نہیں لینا چاہیے. تو واقعی ایسا ہوتا ہے کہ بات کر کے ڈرا دیتی ہیں، یار اگر پنگا لیا تو پھر چنگا نہیں ہوئے گا. تو ایسا ہوتا ہے؟ ہاں کافی ٹائم ہوتا بھی ہے. کافی لڑکیاں کہتی ہیں کہ نہیں اسے نہیں کہنا، یہ بلیک بیلٹ ہے، یہ مارے گی. ہاں دیکھیں نا، ڈرایا ہوا ہے مہک نے کہ خبردار جو ہے مہک سے پنگا لیا تو پھر چنگا نہیں ہوگا. تو میں بھی ڈر گئی، میں بھی اسی وقت دور ہو گئی تھی کہ بھائی نہیں. تو پھر ایویں ہی جو ہے 1-2 ہم لوگ بھی کھا لے مکے شکے. جو ہم آتے ہیں بالکل ضیاء الدین اعوان صاحب آپ کی طرف آتے ہیں اور آپ خاموش بیٹھے ہوئے، اچھے نہیں لگتے ماشاءاللہ، آپ اتنا پیارا بولتے ہیں. تو بتائیے کہ جو کرونا کی وبا ہے اس میں یوٹیوبر جو ہیں آج کل بہت کما رہے ہیں پیسہ، خوب بولے جا رہے ہیں، دھڑا دھڑ جو ہے ہمیں نظر آتی ہیں ویڈیوز ان کی، ہر دن ایک نئی بات سننے کو ملتی ہے. تو کرنا کیا ہے؟ لوگوں کو بتائیں تو صحیح. ہر یوٹیوبر جو ہے صحیح نہیں ہے، معذرت کے ساتھ میں بتا دوں بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو ایسے کام ہوتے ہیں جس کرنے کے لیے سے نقصان ہوتا ہے. آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو عائشہ میں ایک بات کروں گا جو میں سوشل میڈیا پہ بہت عام دیکھ رہا ہوں. بالکل. کہ ایک بہت بڑی کمپین چلائی جا رہی ہے کہ اپنے پیشنٹس کو ہاسپٹل میں نہ بھیجو، جیسے ہی وہ جائیں گے انہیں زہر کے انجیکشن لگا دیے جائیں گے اور وہ مر جائیں گے. ٹھیک ہے، ایسا کوئی بات نہیں. یہ کیا کہانی ہے ذرا بتائیں. ایک کل خاتون لیڈی ڈاکٹر کے گاؤن میں، آپ نے بھی ویڈیو دیکھی ہوگی، وائرل ہوئی تھی، ماسک لگائے ہوئے، شکل تو پتہ نہیں چل رہی، صرف بولے جا رہی ہے، ڈرائے جا رہی ہے خبردار مت جائیے گا. ابھی ایک ینگ لڑکے کو مار دیا انجیکشن، وہ ایک ہی واحد خود کفیل تھا. تو اس طرح کی باتیں جو ہے، اس طرح کی کہانیاں. میں اسی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں بات یہ ہے کہ کوئی بھی وائٹ گاؤن پہن کے کھڑا ہو سکتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر ہو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، میڈیکل فیلڈ سے اس کا تعلق ہو. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو یہ ڈاکٹرز کو بدنام کیا جا رہا ہے کہ وہ انجیکشن لگاتے ہیں اور بندے کو جو ہے مار دیتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بالکل فضول بات ہے، غلط افواہ ہے. یہ بالکل غلط افواہ ہے. ایسا کبھی بھی کوئی بھی درد دل رکھنے والا، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو ڈاکٹر ہے اللہ تعالیٰ نے اسے مسیحائی کا علم دیا ہے اور مخلوق خدا کی خدمت کا اس کو جو ہے ایک کمپوننٹ دیا ہے کہ تم میری مخلوق کا خادم ہے، اس کی خدمت کرنی ہے. تو وہ مخلوق کی خدمت کرتا ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہم ان افواہوں کو ہم نے جب پکڑ لیا اور بہت زیادہ عرصے ہم ڈرنا شروع ہو گئے. ہم نے پیشنٹ کو جیسے ہی علامات شروع ہوئیں، پہلی اسٹیج تھی، اگر ہم کنسلٹینٹ کے پاس چلے جاتے، اگر ہم ہاسپٹل میں چلے جاتے، وہاں پر اس کا ٹریٹمنٹ ہو جاتا تو وہ بچ سکتا تھا، وہ بہتری کی طرف جا سکتا تھا. لیکن ہم نے کیا کیا کہ جی علامات آ رہی ہیں، یہ نہ ہو کہ کرونا ہو. اگر کرونا ہوا تو انہوں نے کوارنٹائن کر لینا ہے، کوارنٹائن کرنے کے بعد اسے انجیکشن لگا کے مار دینا ہے. یہ ہمارے ذہن میں غلط ہے. ہاسپٹل میں جگہ نہیں، اور نہ ہی اب یہ شروع کی یہ بھی افواہیں تھی کہ آپ کو پکڑ لیا جائے گا، آپ کو گھر نہیں جانے دیا جائے گا. یہ ایک غلط کنسپٹ جو ہے وہ لوگوں کو دیا جا رہا ہے. ایسے نہیں ہے. ڈاکٹرز کے سامنے اگر کوئی شخص مرتا ہے اور وہ جان دے دیتا ہے، ڈاکٹر اپنی پوری محنت کر رہا ہوتا ہے، تو میں یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، کیونکہ میں خود میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ہوں، تو میں یہ یقین کامل کے ساتھ کہتا ہوں کہ کوئی بھی ڈاکٹر کسی کی جان نہیں لیتا، بلکہ اس کے سامنے اگر کسی کی جان چلی جاتی ہے تو وہ زیادہ جو ہے افیکٹ کرتا ہے اور زیادہ وریڈ ہوتا ہے شاید ان کے والدین سے اور ان کے لواحقین سے بھی. بالکل. کیونکہ اس کی ساری محنت ضائع ہو چکی ہوتی ہے کہ وہ اپنی پوری ایفرٹس لگا چکا ہوتا ہے، اور پوری ایفرٹس کے بعد جو ہے وہ اگر اس کا مریض مر جاتا ہے تو اسے زیادہ دکھ ہوتا ہے ان سے جو اس کے لواحقین ہیں. اور ڈاکٹر کی کیا دشمنی ہے یار آپ لوگوں سے؟ آپ کو انجیکشن دے کے مارے، ان کو کون سا انعام ملنے والا ہے یہ تو بتائیں. یہ بھی کیا تھا کہ بھئی انعام بھی ملتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ سب فیک باتیں ہیں، یہ سب الزامات ہیں، ان سے بچنا چاہیے. جیسے ہی آپ کے مریض کو کوئی شروع کی علامات شروع ہوتی ہیں تو آپ فوراً ڈاکٹر کو کنسلٹ کریں، اس کا ٹریٹمنٹ ہو جائے گا. ہم کیا کرتے ہیں جب آخری سٹیج میں ہوتا ہے، جب وینٹیلیٹر پہ جانے والا ہوتا ہے، اس وقت ہم پیشنٹ کو لے جاتے ہیں،
اس وقت پہلی بات تو یہ ہے کہ اب فیسلٹیز مل نہیں رہی, وینٹیلیٹر مل نہیں رہے, اور اس کی وجہ سے ہاسپٹل پیک ہو چکے ہیں. تو اس لیے پہلے ہی آپ اس کو علاج کر لیں تو بہتر ہے. آپ آخری سٹیج میں لے جاتے ہیں, پھر وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو آپ کہتے ہیں کہ یہ تو ڈاکٹر نے مار دیا. دین صاحب یہ بتائیں, اور یہ جو میں ماسک پہن کر شو کر رہی ہوتی ہوں تو میرا مقصد آپ کو بتانا ہے. بہت سارے لوگ پروگرام کر رہے ہیں یار, بہت سارے جو ہے وزراء بیٹھے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں ایس او پیز پہ عمل کر لیں, خود عمل نہیں کر رہے ہوتے معذرت کے ساتھ. جو خود نہیں کرے گا تو دوسروں کو کیسے آپ ایڈوائز کر سکتے ہیں یار. میں پہن کر بولتی ہوں, بتاتی ہوں, آپ کو نظر آتی ہوں, ایون کہ سینیٹائزر بھی میرے ساتھ ہوتا ہے, ہر چیز میں جو ہے سو اس پہ عمل کر کے بتا رہی ہوتی ہوں کہ یار آپ بھی ایسے اپنا خیال رکھیں. حالانکہ ہمارا اسٹوڈیو ہے اور یہاں کوئی ایسا نہیں ڈس انفیکٹ کیا جاتا ہے, لیکن پھر بھی میں خیال کر رہی ہوتی ہوں کہ نہیں, جب میں بتاؤں گی کہ دوسروں کے لیے نصیحت, خود را میاں فصیحت, خود تو عمل کرنا نہیں ہے. اور اسی وجہ سے جو ہے ہماری بات کا اثر نہیں ہوتا کہ خود ہم عمل پیرا نہیں ہوتے اور دوسروں کو نصیحت کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کریں, یہ کریں, یہ کریں, تو وہ دوسرا کیا کرے گا؟ وہ کہے گا کہ یہ خود تو کر نہیں رہا, خود ایسے ہی بیٹھا ہے, خود کر نہیں رہا, اور ہمیں جو ہے نصیحتیں کر رہا ہے کہ جی ماسک لگاؤ, سینیٹائزر لگاؤ, ذرا فاصلہ رکھ کے بیٹھو, اور جس کے ساتھ بھی بات کرنی ہے کم از کم جو ہے 3 سے 4 فٹ کا فاصلہ ہو, پھر آپ بات کریں. اگر کسی مریض کو دیکھنا ہے تو دور بٹھا کے اس کو دیکھیں. تو یہ ساری چیزیں جب تک آپ خود عمل پیرا نہیں ہوں گے اس وقت تک اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا. بالکل بالکل. دوسرا آپ نے سوال کیا کہ امیونٹی انہانسر کی طرف, تو جب امیونٹی کی بات کرتے ہیں تو جہاں سوشل میڈیا پہ, یوٹیوب پہ بہت بڑے بڑے نسخے بتائے جا رہے ہوتے ہیں, بالکل, وہ سنا مکی کا آج کل بہت زیادہ ایسی چیزیں بتائی جا رہی ہوتی ہیں کہ جو یوٹیوب پہ وہ بات آپ کی آ جاتی ہے نا, چل جاتی ہے, اور جس میڈیسن یا جس خوراک کے متعلق بتا دیا جاتا ہے دوسرے دن اس کی جو ہے وہ ریٹس آسمان کو چلے جاتے ہیں. بالکل. اچھا, اس پہ بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ مہک ہے, کچھ پریکٹس ہم بھی بلکہ سیکھتے ہیں ان سے اور کچھ کر کے ہمیں دکھائیں گی. تو مہک کیا کر کے دکھا رہی ہیں, کچھ سکھاؤ ہمیں بچہ. تو سیلف ڈیفense تو ہر ایک کو آنا چاہیے, کچھ سٹارٹنگ ہمیں بھی بتاؤ. یہ مائک آپ دے دیں, یہاں رکھ دیں. بالکل. اور مہک جو ہے ہمیں سکھا رہی ہے. ننچکو میں ایکسپرٹ ہے اور ڈبل ننچکو بھی ماشاءاللہ بہت اچھا چلاتی ہے. ٹھیک ہے, یہ چکو ان کو کہا جاتا ہے اور یہ ایکسپرٹ ہے چکو چلانے میں. ٹھیک ہے, تو اس سے دوسرے کو کیا ضرب یا کیا نقصان پہنچ سکتا ہے؟ یہ ٹھیک ہے, واہ جی واہ. ننچکو ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کے سامنے 4 یا 5 لوگ بھی کھڑے ہوں تو اس کے قریب نہیں آ سکتا کوئی. ٹھیک ہے. اور اس کی سپیڈ اگر چلانے والا ہو تو اس کی سپیڈ بہت زیادہ ہے, جس کو لگ جاتا ہے پھر اس کی چھوٹی ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے ہم تھوڑا دور دور فاصلے پہ بیٹھے ہیں. آپ کو دکھاتے ہیں. جی جی چلیے جی. مہک بچہ کنگ نے چنبی اسٹارٹ. یہ دوپٹہ مشکل ہے, دوپٹے کے ساتھ جو ہے بالکل یہ آپ کو جو ہے ڈسٹرب کرے گا. جی واہ جی واہ. یہ تو بہت مشکل کام ہے بھائی, ایک جو ہے اسٹیپ جو ہے اتنا مشکل ہے. تو یہ سٹارٹنگ میں تو ایسے نہیں ہوگا, لائٹ سا جو ہے لائٹ سے سٹارٹ سے جیسے ہم تھوڑا جیسے ٹیکنیک ہے, باقی بھی ٹیکنیک سکھاتے ہیں اور یہ ساتھ ساتھ ننچکو بھی چلتا رہتا ہے, اسٹک بھی ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی. اور یہ کتنا مطلب تھے, یہ بس تھک گئی ہوگی. تھینک یو جی, بہت بہت اچھا اور گڈ, زبردست. اور کیونکہ گرمی بھی ہے یار, گرمی بھی ہے, اور تو اس میں ذرا مشکل ہے تھوڑا پریکٹس جو ہے. ایکسرسائز کرنے والے ہوتے ہیں نا, ان کے لیے یہ 2-4 منٹ کوئی بات نہیں ہوتی. یہ ہاف آورز جو ہے ہم جیسے حج حراموں کے لیے بڑا مشکل ہے, جو ایکسرسائز کے لیے اتنے مشکل سے ہے. جب تک کہ مکمل طور پہ پسینہ نہ آ جائے اس وقت تک یہ کام نہیں. ہاں جی بالکل ایسے ہی. اس لیے کہ اپنی باڈی کو ہیٹ بھی کرنا ہے. آپ نے بھی کبھی کوشش کی؟ ہم نے ایکسپیرینس ہے کبھی کو کی تھی کسی زمانے میں جب میں جوان تھا. اب جس میں 2-3 مہینے کا بیچ میں گیپ آ گیا, آپ کو پتا ہے اسکول بند ہے, کلاسز ہو نہیں رہی ہیں, تو اس وجہ سے بھی بچے جو ہے نا بہت لیزی ہو گئے ہیں. ایک تو اس کی پریکٹس ریگولر ہونی چاہیے, جس طرح جو ہے آپ کا موسیقی میں ریاض ہے اسی طرح اس کا بھی ریاض ہے. جب تک کہ ڈیلی آپ کی پریکٹس نہیں ہوگی اس وقت تک آپ جو ہے اس میں صحیح طریقے سے
काम नहीं कर सकते। ठीक है, महक से पूछते हैं। महक, अब घर में प्रैक्टिस जारी है या नहीं है? लेजी हो गए हो, रेस्ट है, कुछ भी नहीं है, खाना पीना या सोना है, क्या चल रहा है यार आज? नहीं, घर में करती होती हूँ प्रैक्टिस। अच्छा, प्रैक्टिस करते, कोई टाइम बनाया खास? ये बताओ कि खा पी कर करते हैं प्रैक्टिस या खाली पेट करते हैं? कोई इसके लिए स्पेशल है मतलब? नॉर्मली यानी आप खा पी कर भी कर सकते हो, लेकिन खाने पीने के बाद बंदा लेजी हो जाता है। मैं यही बात पूछना चाहूंगी चौधरी सफदर साहब कि क्या टाइमिंग होना चाहिए? ये एक्सरसाइज है तो इसकी क्या टाइमिंग होती है? खा पी कर आप करेंगे खाना, या ऐसे ही रूटीन वाइज जो है क्या टाइमिंग हो? बेस्ट टाइमिंग क्या है? हमारी जो टाइमिंग होती है वो सुबह की होती है, शाम की होती है। ठीक है, बेस्ट टाइमिंग है आपकी? फर्स्ट टाइम या सेकंड टाइम। और सेकंड टाइम में ये होता है कि जो हमारी टाइमिंग होती है उस टाइम बच्चा कोई भी जो है ना वो खाने पीने खा पी के नहीं आता। ठीक है, जैसे अगर थोड़ा सा जूस पी के आ गए, ठीक है, नॉर्मल कोई चीज़ खा ली, तो उसमें घंटे 1.5 घंटे की हमारी क्लासेस होती हैं। उसमें बच्चे एक्सरसाइज भी करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, कोई टेक्निक होती है, सेल्फ डिफेंस टेक्निक्स हैं वो करते हैं। घंटे 1.5 घंटे के बाद जब क्लास करके वापस जाते हैं तो हम उनको कोशिश करते हैं कि उनको यही हिदायत करते हैं कि वो आप जाके दूध पिए। ठीक। अच्छा, बच्चे और भी हैं हमारे साथ जो कि हमारे इस सेगमेंट में आहिस्ता आहिस्ता शामिल होते जाएंगे। हर ब्रेक के बाद एक बच्चा हमारे साथ होगा और उनसे हम पूछेंगे कि उन्होंने क्या क्या टेक्निक सीखी हैं और स्टार्टिंग में क्या सीखा था और अब कहाँ कितनी प्रैक्टिस के बाद कितने एक्सपर्ट हुए बच्चे और कितना उनको मैं कहती हूँ एतमाद आया सेल्फ डिफेंस के हवाले से। जब हम उनसे पूछेंगे, बात भी करेंगे। नाज़रीन, आप लोग इसलिए देखते रहिएगा और बात भी होगी। अच्छा, तो डिफरेंट टेक्निक हैं जो बच्चों को सिखानी पड़ती हैं, तो क्या हर बच्चा इतना ज़हीन हो सकता है कि सीख जाता है या थोड़ा टाइम लगता है? कुछ टाइम टेकिंग बच्चे भी होते हैं, कुछ इस हवाले से बताइए। कुछ बच्चे ज़हीन ज़्यादा होते हैं, हाँ, कुछ बच्चे थोड़े से लेजी होते हैं, उनको टाइम लगता है थोड़ा सा। मगर मैंने ये चीज़ नोट की है कि जो बच्चे ज़्यादा टाइम लेते हैं ना वो ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं। उनके अंदर टेक्निक ज़्यादा आ जाती है। जो जल्दी सीखते हैं वो फिर सीख के उसके बाद थोड़ा सा सीखते चले जाते हैं। ठीक। मगर जो बच्चा स्टेप बाय स्टेप सीखता है ना ज़्यादा, वो देर पाया है। यानी वो बच्चे जो बहुत सारे सवालात करते हैं या बहुत कोई भी काम आहिस्ता आहिस्ता सीखते हैं तो वो ज्यादा बेहतर रह जाता है, उनको याद भी रहता है। जो कोई ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस हो जाए तो फिर क्या किया जा सकता है, तो फिर वो लोग बच्चे भूल भी जाते हैं, उतनी प्रैक्टिस भी नहीं कर पाते। जी, महक क्या कहना चाहेंगी? महक आजकल फ्री हैं, तो महक क्या वापस जो है रूटीन में आना चाहती है? क्या दिल चाहता है या ये ठीक है, लाइफ मजे की है, घर में बैठे हैं, लॉकडाउन है, क्या कहेंगे? नहीं, रूटीन वाइज लाइफ अच्छी होती है, बंदा पढ़ता है, हर चीज के लिए एक टाइम सेट हुआ होता है। इस तरह कोई टाइम सेट ही नहीं हो पाता। बस वो कहते हैं ना, कोई टाइम का पता नहीं, कब सोना है, कब खाना है, कब जागना है, तो इस तरह ही गुजरती है। ये टाइम गुजरा, खैर ये टाइम भी गुजर जाएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया महक, हमारे साथ थी और बहुत अच्छा लगा महक से जी बिल्कुल गुफ्तगू करके। इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे। और शमा कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति के किचन में आयशा आ गई है और तनवीर भाई भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम तनवीर भाई, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, मैं ठीक हूँ। तबीयत का हाल चाल, सबसे पहले मैं तबीयत का हाल चाल पूछूंगी। ख्याल रख रहे हैं, एहतियात कर रहे हैं? ठीक है, गुड, जबरदस्त। और क्या बना रहे हैं आज? कुछ ब्रेड नजर आ रही है मुझे, और ये क्या बन रहा है, कुछ बताएं। आज हम बच्चों के लिए जो है कि वो फ्रेंच टोस्ट जो है कि बच्चे बात घर में बड़ी जिद कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ऐसी चीज बंदा बच्चों को बनाकर खिला दे जिससे बच्चे खुश हो जाएं। तो ये फ्रेंच टोस्ट वैसे तो बड़े भी खाते हैं, बुजुर्ग भी खाते हैं, लेकिन बच्चों की तो ये पसंदीदा चीज है। तो हम फ्रेंच टोस्ट बनाएंगे। इसमें हमें दूध, अंडे और चीनी, ठीक है, वो हमने जो है कि जिसको हम अक्सर मीठी ब्रेड बड़े बच्चे कहते हैं घर में, और वैसे नाम जो है इसका फ्रेंच टोस्ट है, मैं बता दूं। और ये जो है मेरे बच्चे बचपन में बहुत बच्चों ने खाया, और मैं तो दफ्तर में यही आदत है ना, जल्दी जल्दी बनाया और खा के आ गया, तो ये अच्छी बात है। तो आप सिखाएंगे तो और बात है, मैं बताती थी शायद इतनी वो क्या कहते हैं ना, इतना असर ना पड़ता, कि तो आयशा तो खुद सीख रही है। तो फ्रेंच टोस्ट बनाना बहुत आसान है। इसके लिए दूध चाहिए आपको, अंडे चाहिए। कितना इसमें दूध है, कितने अंडे हैं, कितनी चीनी है, ये भी बताइए नाज़रीन। ये आधा किलो दूध है, ठीक है, और उसमें हमने जो है कि 6 अंडे डाले हैं। ठीक है, ठीक है, और इसमें तकरीबन हाफ कप जो है वो चीनी डाली। ठीक है, और फिर अच्छी तरह से आपने मिक्स करना है, और मिक्स करने के बाद क्या करना है, फ्राई पैन रख रहे हैं आपने, और फ्रेंच टोस्ट जो है वो इसमें हम डिप करेंगे, डिप करके हम फ्राई करेंगे इसको। ठीक है, ठीक है, थोड़ा सा जो है मैं भी हेल्प आउट करा दूं आपको। ये ठीक है जी,
یہ فرینچ ٹوسٹ تیار. یہ بڑا مشکل کام ہے. اس کو جو ہے آن کرنا جو ہے برنر کو آن کرنا بہت مشکل کام ہے اور میرے لیے تو بہت مشکل کام ہے کیونکہ ہر گھر میں ایک اپنا ہی جو ہے چولہا ہوتا ہے اور ہر گھر حالانکہ چولہا ایک جیسے ہوتے ہیں لیکن جو ہے طریقہ کار جو ہے ہر ایک کا اپنا اپنا ہوتا ہے. تو اچھا جی فرینچ ٹوسٹ بن رہے ہیں. آپ نے پہلے بیٹر تیار کرنا ہے جس میں دودھ ہے, چینی ہے, انڈے ہیں اور اس کے بعد بریڈ لینی ہے اور بریڈ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے پین میں آئل ڈالنا ہے. شمع کوکنگ آئل کا استعمال کرنا ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, یہ آپ ہی کریں گے. میں تھوڑا احتیاط کروں گی, اپنے آپ کو آئل سے بچاؤں گی. کچن میں جو ہے احتیاط کرنا, ابھی پروگرام مزید کرنا ہے تو بھائی تنویر آپ کی خدمات لیں گے. اور جی شمع کوکنگ آئل آپ نے استعمال کرنا ہے. بناسپتی بھی استعمال کر سکتے ہیں, اس کی بھی الگ خوشبو ہے. اور مزے کے جو ہے فرینچ ٹوسٹ جو ہے آپ نے تیار کرنے ہیں. اچھا بھائی تنویر تو تیار کر رہے ہیں. ادھر جو ہے ہمارے ساتھ گیسٹ آ چکے ہیں, پیارے پیارے ننھے ننھے گیسٹ بھی آ چکے ہیں. ان کے پاس بھی ہم چلیں گے, ان سے بھی گپ شپ کریں گے. اور یہ بہت گرم ہو گیا ہے تو تھوڑا کوشش کرنا ہے کہ پین کو سائڈ پہ کر دیں. اس کو برنر پہ کرنے سے یہ کر دیا جی. لائٹ کر دیں آنچ. اور اس کے ساتھ ہی اچھا آج کوئی ڈرنک شرنک بھی ہے, کچھ فروٹ اتنے نظر آ رہے ہیں. ہاں جی, ایک ہم فلیور بنائیں گے پینا کلاڈا. ٹھیک ہے, وہ کلر میں ہوگا, فلیور میں. پینا کلاڈا آئس کریم بھی ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. تو اس میں کیا کیا چیزیں درکار ہیں یہ بھی بتا دیں. اس میں چینی ہے, آئس ہے, اور اس میں ہم نے مینگو استعمال کرنا ہے, آڑو ہے اور آلو بخارا ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم نے جب گلاس میں ڈالیں گے تو سٹیپ بائی سٹیپ ڈالیں گے تاکہ اس کا کلر جو ہے نا ڈفرنٹ کلر نظر آئے. یعنی کہ پہلے ریڈ نظر آئے اور اس کے ساتھ جو ہے کیا کیا فروٹ لیا ہم نے. مینگو لیا اور اس کے ساتھ یہ مینگو ہے, یہ آڑو ہے اور یہ آلو بخارا ہے. آلو بخارا اور گلاس میں جب بنے گا خوبصورت نظر آئے گا. ٹھیک. پھر آپ واہ جی واہ. اچھا یہ ساری جو چیزیں ہیں ہم پوچھتے ہیں ضیاء الدین اعوان صاحب سے کہ آڑو جو ہے اور آلو بخارا جو ہے آیا ہوا ہے اور آم بھی آیا ہوا ہے, یہ تینوں چیزیں جو ہے کتنے قوت مدافعت کو بڑھاتی ہیں, ان کے کچھ فوائد بتا دیں ضیاء الدین صاحب. آم کی بات ہو رہی ہے, آلو بخارے کی بات ہو رہی ہے, تو کیا آج کے موضوع کے مطابق کہ کرونا کے لیے جو ہے امیونٹی انہانسر کے طور پہ آم جو ہے یہ بہت مفید جو ہے پھل ہے. اسی طرح آڑو بھی بہت مفید پھل ہے اور آلو بخارا بھی. ان تینوں پھلوں میں وٹامن سی جو ہے بہت زیادہ مقدار میں موجود ہوتی ہے اور زنک بھی موجود ہوتی ہے. وٹامن ڈی بھی موجود ہوتی ہے آم کے اندر اور آڑو کے اندر. بالکل. اور اس کے ساتھ جو ہے آئرن اور فاسفورس اور دوسرے جو ہے ایلیمنٹس بھی موجود ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ آج کے موضوع سے بہت بہترین جو ہے پھل ہے اور ان کو کھانا جو ہے وہ ہمارے لیے انتہائی مفید ہے. آج کل آڑو بھی سستا ہے. بالکل. اور آم بھی سستا ہے. لیکن ابھی ملتان کا آم آیا نہیں. ملتان کے آم کا کیا کہنا, ابھی سندھ کا آم آ رہا ہے. لیکن اس وبا کی صورت میں اس کو مختلف طریقے سے آپ لے سکتے ہیں. آپ ویسے کھائیں, اس کی جوسز بنا کے لیں, ٹھیک ہے, اس کے ملک شیک بنا کے لیں, اس کی پڈنگ بنا کے کھائیں, مختلف طریقے سے. اس کا مربع کھائیں, آم کا مربع. آم کا مربع, آلو بخارے کا مربع یہ بنتا ہے. اسے کھایا جائے تو آپ کے اندر جو ہے امیونٹی انہانس ہوتی ہے. بالکل. آپ کی قوت مدافعت بڑھتی ہے. جب آپ کی قوت مدافعت بڑھے گی تو آپ کے اندر جو ہے ایسی قوت ہوگی جو آپ بیرونی اثرات جو ہونے والے ہیں یا بیرونی بیکٹیریا یا وائرس آپ پہ ہٹ کرنے والا ہے اس کے لیے آپ کے اندر اتنی قوت ہوگی کہ وہ ان کو مار کے باہر اینٹی باڈیز تیار ہو جائیں گے. تو آلو بخارا عام ہے اور ریزنیبل ریٹ پہ ہے. عام ہے, عام بھی ہے اور عام بھی ہے. اسی طرح آج کل خوبانی آ رہی ہے. بالکل. خوبانی بھی جو ہے وہ اینٹی وائرل میڈیسن ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں وٹامن سی بھی ہے. اور خاص طور پہ اگر یلو کلر کی جو خوبانی ہے وہ استعمال کی جائے تو اس میں بہت زیادہ وٹامن سی اور وٹامن ڈی ہے اور وٹامن ای ہے. وہ بہت زیادہ مفید ہے. جہاں وہ خوبانی کھائیں اس کے ساتھ اس کے جو بادام ہوتے ہیں
وہ بھی کھا لینی چاہیے دن میں 5-7. وہ بھی آپ کی امیونٹی انہانس کرتے ہیں. بالکل بالکل. اکثر لوگ جو ہے اس کی گٹھلیاں پھینک دیتے ہیں. گٹھلیوں کو پھینکنا نہیں چاہیے بلکہ ان میں سے جو ہے بیج نکال کے وہ بادام ٹائپ ہوتے ہیں وہ کھانے چاہیے. ٹھیک ہے, بادام بھی کھا لینے چاہیے جیسے کہ آپ بچپن میں کھاتے تھے اور آپ کو یاد ہوگا. اسی طرح ابھی آپ نے بات کی تھی سنا مکی کی. اچھا, اس پہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے آ چکے ہیں, بلکہ چھوٹا بچہ آ چکا ہے, نعمان آ چکا ہے. تو السلام علیکم, کیسے ہیں نعمان؟ ٹھیک. اور پچھلے سال آئے تھے ہمارے پاس اور اب اس وقت تو 8 سال کے. تو کتنے سال کے ہو گئے آپ؟ اب 9 سال کا. 9 سال کے ہو گئے. تو کیا کر رہے ہو گھر میں؟ آج کل چھٹی ہے؟ آج کل چھٹی ہے. تو اسکول جانا بند؟ کیا ہو رہا ہے؟ کوئی آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی؟ کیا ہو رہا ہے؟ آن لائن کلاسز پہلے تھی, اب بند ہو گئی ہیں. کیوں بند کیوں ہو گئی ہیں؟ فنش ہو گیا سارا کورس؟ پروموٹ ہو گئے ہو؟ کون سی کلاس میں آ گئے ہو اب؟ 4th. واہ جی واہ, زبردست زبردست. آج کل کیا پریکٹس چل رہی ہے یہ بتاؤ؟ ایکسرسائز کوئی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ ہو رہی ہے. ہو رہی ہے مطلب نہیں, ٹھنڈے ٹھنڈے اس میں بول رہے ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی؟ کراٹے ہو رہے ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے. پریکٹس ہو رہی ہے. اچھا جی, چودھری صفدر صاحب, اتنے چھوٹے بچوں کو, ابھی تو یہ ماشاءاللہ 9 سال کا ہوا, تو کتنے سال کا بچہ ہے جس کو پریکٹس آپ سٹارٹ کراتے ہیں, جس کو ایکسرسائز میں بھی جس کو کراتے ہوئے مسئلہ نہیں ہوتا اور سمجھنے میں بھی مسئلہ نہیں ہوتا, وہ کیا ایج ہے بہتر آپ سمجھتے ہیں کہ تکوانڈو سیکھنے کے لیے بچوں کے لیے یا مارشل آرٹ سیکھنے کے لیے؟ ابھی تکوانڈو مارشل آرٹ میں ہمارا یہ تھا کہ جیسے 3 مہینے کلاسز ہماری بند رہی, اسکول میں بھی اور کلب میں بھی. ابھی جیسے لاک ڈاؤن پچھلے دن کھلا ہے تو کچھ پیرنٹس کے ہمارے پاس فون بھی آئے, تو ہم نے دوبارہ اب پارک میں اسٹارٹ کی ہے کلاسز میں. SOPs کے تحت بچے ماسک لگا کے آتے ہیں, سینیٹائزر وغیرہ سارا الحمدللہ. تو اس میں ہمارے پاس 5 سال سے لے کے تقریباً شروع ہو جاتی بچوں کی کلاسز. تو اس میں چھوٹے بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں. 5 سال ہے جی, 5 سال ایج ہے کہ وہ جب بچہ شروع کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو الحمدللہ بچے ہمارے پاس بچیاں بھی ہیں اور بچے بھی بہت اچھی اس ٹائم پریکٹس کر رہے ہیں. ابھی بھی اس ٹائم ہمارے پاس تقریباً 25 کے قریب بچے کلاسز کر رہے ہیں, جو ابھی تقریباً فرسٹ ویک ہوا ہے, ہمیں ہفتہ کو ہوا ہے کلاس سٹارٹ کروایا ہمیں. ٹھیک ہے. تو اب والدین جو بھی ہمارے پاس, اس میں SOPs کا خیال بھی رکھا جاتا ہے, الحمدللہ فاصلہ بھی ہے, کیا چل رہا ہے؟ ہمارا تو ویسے بھی پہلے بھی فاصلہ ہوتا ہے. ہم تقریباً ہمارا 2 سے 3 میٹر کا فاصلہ ہوتا ہے ایک بچے کے درمیان میں. ٹھیک ہے. کلاس میں. ٹھیک ہے. اب نعمان نے کیا کرنا ہے, کیا ہمیں میں کہتے کر کے دکھانا ہے, کیا پریکٹس کر کے دکھانی ہے؟ نعمان آج دکھائے گا جی آپ کو کچھ سیلف ڈیفینس ٹیکنیک ہے, کاتا کر کے دکھائے گا اور کچھ ککس کر کے دکھائے گا آپ کو. ٹھیک ہے. ادھر سامنے دیکھ, چلیے ادھر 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 کیمرہ ادھر ہے. ہاں ٹھیک ہے, شاباش. درمیان میں بات کی. اوکے چلیے. ٹھیک ہے. کمنے چمبی جو چمساگی جو چمساگی. اوکے. 3.1 2 3 آرے مکی 1 2 3 ممتا مکی 1 2 3 بالکل مکی 1 2 3 چمبی چاگی چمبی بندر چاگی 1 2 سائڈ کی 1 بندر اب چاگی 2 سالمگو 1 2 3 چمبی تھائیگو الجم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 بس 15 تک ختم ہو گیا. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. یہ کاؤنٹنگ 100 تک چلتی ہے کیا؟ یہ 20 تک ہماری کاؤنٹنگ ہے. اچھا, میں پریشان ہو گئی کہ بھائی یہ ابھی تو 1 2 3 تک چل رہا تھا, یہ تو ماشاءاللہ 20 تک جاتی ہے. ہاں جی, یہ کاتا ہوتا ہے سیلف ڈیفینس, یہ ہمارا ہے تقریباً یہ خالی ہاتھ. ٹھیک ہے. دفاع کرنا اپنا چاروں طرف. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ اور محمد کالر, ان کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم. السلام بیٹی, کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے؟ آپ سنائیں, بڑے عرصے بعد بات ہو رہی ہے, کیسے ہیں آپ؟ طبیعت کیسی ہے آپ کی؟ جی بیٹی میں ٹھیک ہوں, اللہ آپ کو بھی اپنی امان میں رکھے. اللہ آمین. کیا کہیں گے بیٹا؟ میرا ایک سوال ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہمارے یہاں کہا جاتا ہے کہ جہاں اسپورٹس کے گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں وہاں اسپتال ویران ہوتے ہیں. تو آپ نے بہت اچھا کیا کہ اسپورٹس کا یہ دکھایا.
नौजवानों में अवेयरनेस की हुई है। मैं अप्रिशिएट करता हूँ इस बात को कि नौजवान ज्यादा से ज्यादा स्पोर्ट्स की तरफ आए ताकि हमारे ग्राउंड आबाद हो और अस्पताल वीरान हो। और दूसरा मेरा हकीम से सवाल है, उन्होंने कहा कि खुबानी आप खाएं। और जो आदमी 400 रुपए रोज कमाता है वो घर का खाना पूरा करेगा या महंगी खुबानी खाएगा? कोई ऐसी चीज बता दें जो सस्ती हो और आम आदमी की पहुंच में हो। ठीक है जी, थैंक यू जियोन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। जवाब हम लेंगे क्योंकि वेला हो गया, कहते हैं ना एक टाइम हो गया है छोटी सी ब्रेक का। उससे पहले जो हमारे साथ नुमान थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया बच्चा, आप यहाँ आए, बहुत अच्छा लगा। कुछ टेक्निक हमने भी सीखी और आपकी प्रैक्टिस जबरदस्त है। क्लैपिंग तो होनी चाहिए नुमान के लिए, जबरदस्त। और इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और हमारे साथ आ चुके हैं प्यारा प्यारा एक और बच्चा, यासिर आ चुका है। कैसे हैं यासिर? ठीक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हो रहा है यासिर आजकल, घर में क्या हो रहा है? घर पे वेले बैठे हैं। घर पे वेले बैठे हैं, तो वेले बच्चे जो हैं स्पोर्ट मैन है, तो फिर स्पोर्ट पे क्यों नहीं तवज्जो, फोकस क्यों नहीं है यासिर, ये बताओ। हमारी तो फोकस है, बाकी पेरेंट्स बाहर निकलने दे बच्चों को तब है। पेरेंट्स बाहर ही निकलते हो तो एहतियात तो जरूरी है यार, ख्याल तो रखना बहुत, अपना ख्याल रख रहे हो ना, घर में बैठे हो तो ये बहुत ज़रूरी है, घर में बैठो यार। और जो है ना वबा, इससे बचना बहुत ज़रूरी है। और ये गेम्स तो होते रहेंगे, स्पोर्ट्स तो होते रहेंगे जनाब, अगर ज़िंदगी रहे तो बिल्कुल सब कुछ होते रहेंगे। तो ये बच्चों को बताना बहुत ज़रूरी है कि लाइफ जो है इस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, अहमियत रखती है। अच्छा, कौन सा आपका की कॉल आई और जो सवाल किया कि खुबानी का, हाँ, खाई नहीं जा सकती, गरीब आदमी कहाँ से खरीद। तो गरीब आदमी के लिए मैं घर में जो है वो आपकी किचन में रखी हुई चीज़ों से चंद चीज़ें बताता हूँ। अगर वो इस्तेमाल की जाएं तो वो इम्यूनिटी एनहांसर हैं। लीमू का इस्तेमाल करें। ठीक है, लीमू सस्ता है आजकल, लीमू सस्ता है, वही तो बात है आजकल, लीमू इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरह अदरक है, ठीक है, 1 चम्मच अदरक जो है उसे क्रश कर लें। क्रश करने के बाद पानी में 2 गिलास पानी में जो है उसे डाल दें। ठीक है, जब वो 1 कप रह जाए तो उसे छान लें। उसमें आप शहद मिला लें, या चीनी मिला लें, या शक्कर मिला लें, या गुड़ मिला लें, ठीक है, जो आपका दिल करे, और उसे दिन में 2 दफा पी लें। इसी तरह दूसरे टर्मरिक है, ये जिसको हल्दी कहते हैं, हाँ, जिसको हल्दी कहते हैं, दूध जो है बड़ा सुना जाता है कि 1 गिलास दूध लें, ठीक है, नीम गरम, उसके अंदर 1 चम्मच हल्दी मिलाएं और वो रात को पी लें। ठीक है, ठीक है। यखनी बना लें, जरूरी नहीं है कि वो आप देसी मुर्गे की बनाएं, बकरे की बनाएं, वो आप आम जो गोश्त आपको मिल जाता है, फार्मी मुर्गी मिल जाती है, उसकी भी बना सकते हैं, बिल्कुल, वो पिए। इंशाल्लाह जो है वो वही असरात होंगे जो आपके खुबानी के, जो आपके आड़ू के, जो आलू बुखारे से होंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, बात यही है कि रूटीन वाइज वाकई ये सारे फ्रूट्स अफोर्ड नहीं किए जाते, लेकिन ये मौसम की सौगात भी होते हैं। जब ये आते हैं तो रहा भी नहीं जाता कि ये मौसम की सौगात है, अल्लाह ताला की नेमतें हैं यार। हर नेमत को अल्लाह ने हमारे लिए बनाई है, तो टेस्ट करने को तो कहता है कि बंदा चखे। तो थोड़ा थोड़ा जितना हो अपनी डाइट में अगर शामिल करने की कोशिश हम कर लें तो जी। इसी तरह खजूर है, हाँ बिल्कुल, खजूर रख लें। 3 खजूर के दाने जो है रोज आप अच्छी तरह चबा के सुबह खाली पेट खाएं। उसके अंदर मुकम्मल जो है ग़िज़ाइयत है, विटामिन सी है, जिंक है, मैग्नीशियम है, आयरन है और फास्फोरस है। तो वो मुकम्मल जो है रिच ऑफ द डाइट है, वो खाएं। आजकल इंजीर आ रही है, बिल्कुल, इंजीर को आम तो लोग खाते नहीं है। अक्सर जगहों पर जो है इंजीर के पौधे लगे हुए हैं, इंजीर गिर जाती है, खराब हो जाती है, कोई खाने वाला नहीं। इंजीर जाए, ताजी इंजीर तोड़ें, उसे धोएं और खा लें। बिल्कुल, वो रिच ऑफ जो है वो विटामिन्स है और मिनरल्स है। बिल्कुल। तो ऐसी चीजें इस्तेमाल कर लें। जरूरी नहीं है कि आप महंगे फ्रूट इस्तेमाल करें, वो आप इस्तेमाल करें जो सस्ते हैं। इसी तरह आप जो है खीरा इस्तेमाल करें, लेकिन खीरे के ऊपर जो है काला नमक डाल लें। ठीक है, तो
تو تاکہ وہ آپ کو حیضہ اور اس کی طرف نہ لے جائے. مزے کی بات ہے گھر میں اتنی ساری چیزیں ہیں آپ جو چاہیں اس کو, جیسے کہ بات ادرک کی ہو رہی, ادرک ہے, لیمن آج کل بہت سستا ہے تو امیونٹی بڑھانے کے لیے بھی اچھا ہے, ہلدی کا استعمال کریں, دودھ کا استعمال کریں, دال چینی ہے, تو یہ چیزیں بھی استعمال کی جا سکتی ہے. اگر افورڈ کر سکتے ہیں تو تھوڑا سا فروٹ بھی اپنی لائف میں شامل کر لیں. تو بات کریں گے, بلکہ بات کیا کریں, کچھ ٹرک سیکھتے ہیں ہم یاسر سے, تو پریکٹس کچھ کر کے دکھائیں گے یاسر ہمیں. یاسر بھی جی آپ سے ننچکو کر کے دکھائے گا. بالکل ہلکا سا سنگل ننچکو آگے. ٹھیک ہے جی, اوکے ٹھیک ہے. اب اسٹارٹ, اس میں بھی 1 2 3 ہے یا نہیں ہے؟ اس میں 1 2 3 نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ ادھر آگے آ جا جان, آگے آگے آگے, اور ادھر کیمرہ سامنے ہے, یہاں دیکھنا ہے. ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے. واہ جی واہ. تو اس میں اپنے حوالے سے آپ پریکٹس کریں گے, یہ بتائیں کہ اپنی باڈی کا بھی خیال رکھا جاتا ہے کہ خود یعنی لگے نہ, اور اس طرح سے جو ہے اس میں بچے جب چلا رہا ہوتا ہے دوسرے کو محسوس ہوتا ہے کہ یہ لگ رہا ہے, مگر اس کو نہیں لگتا کیونکہ اس نے پریکٹس کی ہوتی ہے. ہاں, تو وہ صرف اس کو چھو کے واپس آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر کسی اور کو ماریں گے تو اس کو لگے گا. ٹھیک ہے. تو یہ سیلف ڈیفینس کے طریقے ہیں. جس تھینک یو جی, زبردست زبردست, کیونکہ آج کل پریکٹس نہیں چل رہی نا, تو ہاں, تو جو ان کی باڈی کو چھوتی ہے نا جگہ, وہ ہے جو زنجیر والی ہے. ٹھیک ہے, وہ اگر لگ بھی جائے تو وہ اتنی زیادہ جو ہے وہ اسے پین نہیں کرتی. ٹھیک ہے, اور سامنے والے کو جب لگے گی تو وہ اس کا اگلا حصہ لگے گا, اور وہ جو اگلا حصہ لگے گا وہ اس طرح لگتا ہے کہ وہ گولی کی طرح لگتا ہے. دونوں چیزیں زیادہ ہمارے زنجیری. اچھا, یہ بتا دیں کہ بچوں کے لیے اس کی, اور ایک تو سیلف ڈیفینس کی ہم بات کر رہے تھے, کیونکہ بریک میں ایک بڑی مزے کی بات کی ہے ضیاء صاحب نے, کہ وہ بچے جو کہ بہت اگریسو بچے ہوتے ہیں, بہت غصے والے بچے ہوتے ہیں, تو ان کو آپ اگر مارشل آرٹ کی طرف لے کر آئیں تو وہ ہمبل ہو جائیں گے, پرسکون ہو جائیں گے. تو کچھ اس حوالے سے بھی بتائیے ہمیں. بالکل, بڑا اچھا سوال کیا آپ نے, اور میں بلکہ والدین سے گزارش کروں گا کہ وہ ان کو ایکسرسائز کی طرف لے کے آئیں. بچوں کو مارشل آرٹ نہیں, بچوں کو ایکسرسائز گھر میں کروا لیں, گراؤنڈ میں کروا لیں. کوئی سپورٹ ہے, ایکسرسائز جب بچہ کرے گا تو وہ اس بچے کے اندر غصہ ختم ہو جاتا ہے, وہ بچہ پھر لڑتا نہیں کسی سے, ایکٹیو ہو جاتا ہے. ہمارے مارشل آرٹ میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو لڑنا تو سکھاتے ہیں, مگر وہ لڑنا نہیں سکھاتے جو بچے باہر غصہ کریں یا لڑیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصے ہو جائیں اور آپس میں لڑنا شروع کر دیں. وہ چیزیں نہیں ہیں. ہم سیلف ڈیفینس سکھاتے ہیں تاکہ وہ اپنا ڈیفینس کر سکیں. جیسے ہمارے وہ بزرگ نے, ابھی میں شکریہ ادا کروں گا, انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ہمارے جو گراؤنڈ ہے وہ اس میں ویران ہوئے پڑے ہیں, ہاسپٹل ہمارے بھر گئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے, اللہ تعالیٰ ہماری جلدی جان چھڑا دے. تو ابھی ہم نے کلاس سٹارٹ کروائی, ہم نے دوبارہ آباد کر دی ہیں. تو الحمدللہ جو ایکسرسائز بچہ کرے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو بیماری بھی کوئی نہیں دیتا, بیماریاں بھی دور ہو جاتی ہیں. ضروری ہے بچوں کو سپورٹ کی طرف لے کر آئے. گھر میں جو ہے آپ جو ہے بچوں کو بہت ساری چیزیں ہیں, بہت ساری گیمز ہیں جو کھلا سکتے ہیں. اچھا, یہاں آج کل نا دوبارہ لوڈو جو ہے سٹارٹ ہو گئی ہے, آپ نے بھی نوٹ کیا ہو اگر, تو کچن دوبارہ, کچن کیا یار گٹمٹ ہو گیا ہے, کچن میں جانا ہے. لیکن میں یہ پوچھوں گی کہ بچوں کے لیے آج کل کیا سپورٹ ہے جو کھیلی جا سکتی ہے, یہ بتائیں یار. بچے کیا کھیل سکتے ہیں, کیا گیمز کر سکتے ہیں؟ لوڈو ہی بیٹھے رہیں گے تو پھر بیڈ پہ بیٹھے ہیں نا. ہاں, تو گھر کے اندر جب بچہ باندھا ہے تو انڈور گیمز ہی وہ کھیل سکتا ہے. بالکل, آؤٹ ڈور تو کوئی گیم کھیل نہیں سکتا. جیسے کیرم بورڈ ہے, جیسے لوڈو ہے, اسی طرح جو وہ پرانی وہ بیٹھے بیٹھے جو کھیلیں تھیں وہ کھیلی جا سکتی ہیں, ورنہ اور کچھ نہیں ہو سکتا. ایکسرسائز, ہاں, اگر گھر کا آگے لان ہے کسی کا تو وہ اس لان کے اندر جو ہے ایکسرسائز بچے کر سکتے ہیں اور گھر والے بھی. بالکل, ان کی بات بالکل صحیح ہے. کیرم بورڈ یا لوڈو وغیرہ تو بچے آج کل کھیلتے ہیں, مگر اگر لان ہے یا سین ہے آپ کے گھر میں تو وہاں ایکسرسائز بھی کی جا سکتی ہے. پارک بھی کھلے ہیں آج کل, بالکل بالکل, پارک اوپن ہے. آپ پارک میں بھی بچوں کو لے جا کے آپ ایکسرسائز کروا سکتے ہیں, آپ کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ واک کر سکتے ہیں. جیسے ہم لوگوں نے اسٹارٹ کر دی ہے, آپ اپنے بچوں کو لائیں, ٹھیک ہے, ہم ایکسرسائز بھی کروائیں گے, ان کو مارشل آرٹ بھی کروائیں گے. نہیں تو آپ کوئی بھی ٹیچر ہائر کریں اپنے گھر میں. اگر زیادہ ہی آپ فیل کرتے ہیں کہ نہیں ہم بچوں کو باہر نہیں نکالنا ہم نے,
تو آپ اپنے کوئی بھی ٹیچر ہائر کریں, آپ ان کو ایکسرسائز گھر میں کروائیں. واہ جی واہ, تھینک یو جی, بہت بہت شکریہ. چودھری صفدر علی ہمارے ساتھ رہے, یاسر ہمارے ساتھ رہے, بہت بہت شکریہ. اور زیادین امان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. میں چلی جناب بالکل شمع کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی کی کچن کی طرف, اور ہمارا انتظار کر رہے ہیں تنویر بھائی, اور بہت کوئک سروس ہے ہمارے تنویر بھائی کی. زبردست جو ہے فرینچ ٹوسٹ بنا لیے ہیں, ساتھ جو ہے جوس بھی بنا لیا ہے, اور واہ جی واہ کیا کلرفل بنایا ہے آپ نے. تو بتائیں کیا کیا کیا, اور جلدی جلدی بتائیں. جی چلے پھر جوس کے حوالے سے بتائیں. جوس کے حوالے سے میں بتاتا ہوں کہ اس میں ہم نے آڑو بخارا اور مینگو لیا ہے. ٹھیک ہے. اس میں چینی اور آئس. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ سوڈا ڈالا ہے یا ہم نے اس میں پانی ڈالا ہے, یہ بتائیں. نہ کوئی سوڈا ڈالا ہے, تو یہ ایسے آئس, اور اس میں جو نا تھوڑا سا ہم نے پانی ایڈ کیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کو ہم نے فلیور دیا ہے, فلیور بنا کے اس کو جو ہے کہ وہ خوبصورتی سے بنا کے وہ. واہ جی واہ زبردست. اور جی فرینچ ٹوسٹ کے لیے کیا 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 ہم نے؟ فرینچ ٹوسٹ کے لیے ہمیں چینی, انڈا اور دودھ. جیسے کہ آدھا کلو ہم نے دودھ لیا تھا, اس میں 6 انڈے ڈالے تھے, اور ہاف کپ اس میں ہم نے چینی ڈالی تھی. ٹھیک ہے. اور اس کو جو ہے کہ ہم نے مکس کر لینا ہے. مکس کرنے کے بعد بریڈ کو اس میں ہم نے ڈپ کرنا ہے. ڈپ کرنے کے بعد ہم نے فرائی پین میں ہلکا سا آئل لگانا ہے تاکہ یہ ساتھ چپکے نہ. اچھا, بہت زیادہ آئل نہیں. اور جو ہے انڈے, تھوڑی سی افادیت بتا دیں زیاد صاحب جلدی جلدی, کیونکہ ان 2 چیزیں استعمال کی گئی ہیں, دودھ اور انڈے, اور ناشتے میں اگر یہ دونوں چیزیں کھانے کو مل جائیں, تھوڑی سی افادیت بتا دیں اس کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ انڈے کی افادیت اپنی جگہ پہ ہے. آج کل جو ہے امیونٹی انہانسر کے طور پہ 2 انڈے ڈیلی کھانے چاہیے. ٹھیک ہے. اور انڈے اتنے مہنگے بھی نہیں ہیں. جب آپ دودھ ساتھ ملا دیتے ہیں تو ساتھ کیلشیم مل گئی, لیکن اگر چینی کی بجائے اس کے اندر شہد یا کوئی اور چیز ملا دی جاتی ہے, یا اس کے اندر شکر ملا دی جاتی تو وہ زیادہ بہتر ہوتا. کیونکہ چینی کے اندر جو ہے کیمیکل زیادہ ہوتے ہیں, وہ موٹاپے کی طرف لے جاتے ہیں بچوں. ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر روہی ایٹ 10 میں. اور اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ جو گیسٹ ہیں بہت معزز اور اسپیشل گیسٹ ہیں, اور ان کا تعلق جو ہے مختلف مکاتب فکر اور مذاہب سے ہے, لیکن مشن, سوچ اور کام ایک ہی ہے. جی بالکل, یہ ہمارے جو آج کے گیسٹ ہیں وہ پاکستان لائن یوتھ کونسل کے پلیٹ فارم نے بالکل ان کو اکٹھا کیا ہے, اور اس ٹائم ہمارے ساتھ ہمارے پروگرام میں موجود ہے. اور ان سب کا جو مقصد ہے وہ ہے رواداری, قومی ذمہ داری کو فروغ دینا. اور ہمارے ساتھ جی پہلے ہمارے جو گیسٹ ہیں میں چاہوں گی کہ ان کا تعارف کروا دوں. ہمارے بشپ ہیں لیو روڈرک پاؤل صاحب, تو ان کو ہم ویلکم کہیں گے, خوش آمدید کہیں گے, تھینک یو آپ تشریف لائے. اور ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر آصف صاحب ہیں, جو کہ کرونا کے حوالے سے جو موجودہ صورتحال ہے اس پر بات بھی کریں گے, احتیاطی تدابیر بھی ہمیں بتائیں گے, اور لوگوں کا جو رویہ دیکھنے میں عمومی آ رہا ہے اس پہ بھی بات کریں گے, جو کہ DDHO ہیں, ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. تھینک یو آپ تشریف لائے, بہت بہت شکریہ. اور ہمارے ساتھ ہیں اسکالر ہیں ہمارے ساتھ علامہ مجاہد عباس گردیزی صاحب, جن کے ساتھ ہمیشہ آپ لوگوں کی ملاقات رہتی ہے, ہمارے پروگرام کا حصہ بنے رہتے ہیں. تو تھینک یو جناب, بہت بہت شکریہ آپ تشریف لائے. تو یہ تو آپ کا گھر ہے میں کہتی ہوں, جب دل چاہے تو آپ آ سکتے ہیں. بالکل جی, روہی ٹی وی ہمارے اس علاقے اور پورے خطے کی پہچان بن چکا ہے. بالکل. اور ہر انسان جو اس خطے میں رہنے والا ہے, چاہے اس کا رنگ و نسل, زبان, علاقہ یا قوم و قبیلہ کچھ بھی ہو, لوگ روہی ٹی وی سے پیار کرتے ہیں. اور روہی ٹی وی کو دیکھنا اس لیے بھی پسند کرتے ہیں کہ خطے کی پہچان ہونے کے ساتھ ساتھ یہاں خطے کے جو سماجی اور بنیادی مسائل ہیں, یہاں کے جو معاشرتی مسائل ہیں, اس کو اجاگر کرنے میں روہی ٹی وی نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے. بالکل, تھینک یو آپ کا بہت بہت شکریہ. بشپ صاحب سے ہی سٹارٹ کرتے ہیں, ان سے ہی سوال کرتے ہیں. رواداری اور قومی ذمہ داری, یہ آج کا ہمارا موضوع ہے اور جس پر ہم بات کریں گے. تو فروغ امن کے حوالے سے ایک عام شہری کی کیا ذمہ داری بنتی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں, کچھ اس پر روشنی ڈالیں. جی, میں ایک آیت سے, بائبل مقدس کی ایک آیت سے شروع کرنا چاہوں گا کہ خدا کا ہاتھ چھوٹا نہیں ہو گیا کہ بچا نہ سکے, اور اس کا کان بھاری نہیں ہو گیا کہ سن نہ سکے. خدا واحد, خدا باپ, خدا بیٹے, خدا پاک کے نام سے آمین. یہ ایام جو ایک چیلنج کی حیثیت تمام پاکستانیوں کے لیے رکھتے ہیں, اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ عام انسان کا ہی جو ہے کردار بہت اہم ہے.
अगरचे डॉक्टर्स का और जो चला रहे हैं, जो इस सारे निज़ाम को चला रहे हैं, इंतज़ामिया का काम है, लेकिन असल में जो काम है वो अवाम का काम है कि किस तौर पर वो इसको रिस्पॉन्ड करते हैं अपने ईमान पर कायम रहते हुए, इस बात के लिए कि खुदा जब मुश्किलात कोई बर्पा होती हैं तो खुदा उसमें से आसानियां भी पैदा करता है। लेकिन ये आसानियां जो हैं वो एक दूसरे के साथ जब माशरे में जिम्मेदारियां हम बांट लेते हैं तो ये फिर पूरी होती हैं। कभी कि ये रोज़ा नहीं कि हम भूख रह लें, बल्कि ये रोज़ा वो है जो कुछ हम एक दूसरे के साथ बांट सकते हैं, एक दूसरे के साथ शेयर कर सकते हैं। और शेयर करने की बात है, और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि तेरी सेहत की उस वक्त जल्द तरक्की होगी जब तू अपने हम जिन्स से रूपोशी नहीं करेगा। हम जिन्स है योर ओन फ्लैश एंड ब्लड, खून का रंग एक ही जिस्म है। और इस जगह पर जहां पर खुदा ने हमें इकट्ठे रख दिया है, चाहे हम मुल्तान में हैं, कराची में हैं, लाहौर में हैं, हम एक पाकिस्तान में इस जगह में हैं, और वो जगह की जिम्मेदारी हम पर है। और फिर उस जिम्मेदारी को पूरा करना कि किस तौर पर हम बांट सकते हैं। बहुत सी इमदाद की बात हम करते हैं, लेकिन जो कुछ हमारे पास है उसको शेयर करने की बात है, और वो इंसाफ के साथ। हमारे पास जो शेयरिंग है वो बराबरी के साथ शेयरिंग है। हम बराबर, हम कहते हैं कि ये पानी का गिलास जो है वो बराबर बांटा है, लेकिन इंसाफ ये नहीं है। इंसाफ ये है कि जो ज्यादा प्यासा है उसका गिलास भरा होगा और जिसको प्यास नहीं है उसका गिलास खाली होगा। ये है इंसाफ। तो हुकूमत भी इंसाफ की है, लेकिन इंसाफ जो है वो ये है कि जो पानी है वो निशेबी जगहों पर बहता है। तो जो भी मरात हैं जो आपके पास खुदा ने आपको बरकत दी हैं, अगर उनके पास जो ज़रूरतमंद है उनके पास जाएं तो बरकत भी है, सेहत की बहाली भी है, और इस कोरोना वबा से छुटकारे का भी इलाज है। तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि हम अपने हम जिन से रोपोशी ना करें, उसको हम बल्कि हम जब अपने पड़ोसी के, हमारा जो पड़ोसी है वो हमारी जिम्मेदारी है, और अगर भूखा सो जाए तो मुश्किल है। और उसमें फिर ये कोरोना जो है वो ऑटोमेटिकली जब हम एक दूसरे की केयर करेंगे तो ये मसला हल हो जाएगा। जो इस वक्त क्राइसिस आया हुआ है कि आपके हॉस्पिटल्स पे जो प्रेशर आया हुआ है, इसी तौर पर है कि जब अवाम जो है वो एक दूसरे की जिम्मेदारी संभाले और समझे और उस पर अपना करना पड़ा। बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आप क्या कहते हैं? बात हो रही थी जैसे कि बिशप साहब भी कह रहे हैं कि अवाम अपनी जिम्मेदारी समझे। तो जैसे आप देख रहे हैं कोरोना के जो पेशेंट हैं उनकी तादाद बढ़ती जा रही है, 1 लाख से भी ऊपर चली गई है, 40-45 हज़ार जा रही है। तो मौजूदा सूरत हाल पे आप क्या रोशनी डालेंगे? क्या रीज़न है? हम लोग एहतियात नहीं कर रहे, ख्याल नहीं रख रहे, अपना ख्याल नहीं, दूसरे का ख्याल नहीं, तो ये क्या चीज़ है? सेल्फिशनेस है? क्या है ये? मैं सबसे पहले इस बात कोरोना के हवाले से ये कहना चाहूँगा कि हमें जो SOPs कोरोना के वायरस पाकिस्तान में एंटर होने से पहले बता दिए गए थे, अगर हम उस पर पूरी तरह अमल करते तो ये वबा इतनी तेज़ी से ना फैलती। हमने पहले दिन से कहा था कि कोरोना वायरस का हमारे जिस्म में दाखिल होने का सिर्फ एक ही रास्ता है, और वो है नाक और मुंह के जरिए। किसी हद तक आल्दो ये आंखों के थ्रू भी हमारे अंदर आता है, लेकिन मेन जो हमारा सोर्स है वो नाक और मुंह है। अगर हम इन दोनों को अच्छी तरह कवर रखें मास्क के थ्रू, और इसके अलावा हम बार बार अपने हाथ धोएं। हाथ धोने का मकसद ये होता है कि अगर कोई इन्फेक्टेड पर्सन है और वो छींक लेता है या खांसी करता है, उसके मुंह से ड्रॉपलेट्स निकलते हैं और वो सामने वाली सरफेस पे गिर जाते हैं, और वो आपका हाथ वहाँ लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपके हाथ पे आ जाएंगे, और फिर अगर आप अपना चेहरा साफ करेंगे तो ये आपके चेहरे में और नाक के थ्रू होते हुए आपके जिस्म में दाखिल हो जाएंगे। एक बार अगर आपके जिस्म में दाखिल हो गए, फिर आप 100 दफ़ा भी हाथ धोएंगे तो ये आपके जिस्म से नहीं निकलेंगे जब तक ये अपना पीरियड पूरा नहीं कर लेते। इसीलिए हमने पहले दिन से शुरू में जब लॉकडाउन किया तो हमारे SOP ज़्यादा फॉलो होते रहे, लोग बाहर नहीं आते थे, ये वबा बहुत आहिस्ता आहिस्ता फैली। लेकिन जब से हमने लॉकडाउन खोला है, लोगों ने बेतहाशा, खसूसन ईद के दिनों में हमने बहुत ज़्यादा हजूम देखा लोगों का, और लोगों ने अपने कपड़े लेने के लिए, शॉपिंग करने के लिए बाजारों का रुख किया, और वहाँ पे उन्होंने SOPs का ख्याल नहीं किया, जिसकी वजह से ये वबा बहुत तेज़ी से फैली है। अगर हम पहले दिन से अपने SOPs को अच्छी तरह फॉलो करते और एक दूसरे का एहतियात करते, ज़रूरी नहीं है कि एक इंसान इन्फेक्टेड है और वो मतलब मास्क का इस्तेमाल ना करे। जो इन्फेक्टेड है उसके लिए भी मास्क इस्तेमाल करना उतना ही ज़रूरी है जो इन्फेक्टेड नहीं है उसके लिए, इसलिए कि वो अपना इन्फेक्शन दूसरी जगह ना फैलाए, और दूसरा इसलिए पहने कि किसी और का इन्फेक्शन उसके जिस्म में कोरोना दाखिल ना हो। ये हमारी बेहतियाती
ज्यादती की वजह से हुआ है और SOPs फॉलो ना करने की वजह से। अच्छा, अब लोगों को कहा भी जाए, मीडिया पे कहा जा रहा है, आपके सामने है, हुकूमत कह रही है SOPs पर अमल करें, नहीं तो ये बहुत फैल जाएगा। कहा जा रहा है कि इसी जो है महीने जून में 3 लाख तक तादाद पहुंच जाएगी, इससे आगे 10 लाख भी हो सकती है। तो फिर भी तो लोगों का जो रवैया है अमूवी वो तो वही है, आपने देखा होगा कि फिर भी लोग सीरियस नहीं हो रहे, कोरोना ढूंढ रहे हैं, कहाँ ये जिन हमें नजर नहीं आ रहा। ये कोरोना एक यानी वबा जिस तरह पूरी दुनिया में फैली हुई है, लोग तब तक इसको नहीं मानने को तैयार जब तक ये उनके घर में से किसी फर्द को नहीं हो जाता। और ये इस वक्त हो सकता है जो मतलब लोग फिट हैं, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट जिसे कहते हैं, कि शायद जो यंग लोग हैं जिनको कोई और इशू नहीं है, मेडिकल इशू, उनके लिए ये इतना खतरनाक ना हो। लेकिन आपके घर में आपको ये पूरी तरह एहसास होना चाहिए कि कोई भी इंसान अकेला इस वक्त नहीं रह रहा। उसके घर में उसके पेरेंट्स भी मौजूद हैं, कोई ना कोई डायबिटिक भी हो सकता है, किसी ना किसी को कोई और मसला भी हो सकता है। तो ये उनके लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है। अगर आप अपने घर में जा रहे हैं और आप इसको मतलब बाहर आके SOPs को फॉलो नहीं कर रहे कि यार मुझे इससे क्या होने वाला है, तो आप ये नहीं सोच रहे कि आपके घर में जाने के बाद तो ये आपके पेरेंट्स को नुकसान दे सकता है, आपके घर में बच्चे हैं उनको नुकसान दे सकता है, जो इम्यूनो कम्प्रोमाइज्ड लोग हैं उनके लिए ये बड़ा खतरनाक है। अब तक हम देखें 1 लाख जैसे 1.25 लाख से ऊपर हो चुके हैं कोरोना के केसेस, और इसमें हमारी डेथ्स तकरीबन 3000 हो चुकी हैं। मतलब हमारा रेशो 2% बनता है। अगर हमने इसको ध्यान से इसको अभी हमने SOPs फॉलो करते हुए इसको भी नहीं रोका, तो अगर हमारी 20 करोड़ 22 करोड़ आबादी और वो सारी इन्फेक्ट हो गई, तो हमारा ये डेथ रेशो 40 लाख बनता है सिर्फ इस कोरोना से। और ये भी उन लोगों के साथ जिसमें अभी मिक्सिंग है, यानी हमारे ये यंग लोग भी इन्फेक्ट हुए हैं और ओल्ड एज वाले भी हुए हैं। लेकिन अगर एक दफा ये वबा बेकाबू हो गई और हर किसी को इसने इन्फेक्ट कर दिया, तो ये डेथ रेशो भी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। इलावा मुजाहिदाबाद कदेरी साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं रवादारी के हवाले से, क्योंकि ये कौमी जिम्मेदारी है। तो एक आम शहरी का अब क्या किरदार बनता है कि किस तरह जो है किरदारी को अडॉप्ट करे, कैसे चला लेकर आगे चले, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी, जैसा कि मुशर्रफ साहब ने और डॉक्टर साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की है, रवादारी बिलखुसूस इन हालात में जब कोविड-19 अपने उरूज पर है और अपनी तबाहकारियां जो है वो फैला रहा है, इन हालात में रवादारी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और रवादारी तो हमारी कौमी जिम्मेदारी इसलिए भी है कि हमारा जो दीन है, दीन इस्लाम, और मैं समझता हूँ कि जो भी अदियान आसमानी हैं वो सबका यही मौक़िफ़ है कि रवादारी अपनाएं। ये रवादारी हमारे लिए भी, हमारे बच्चों के लिए भी, हमारे मुआशरे के लिए भी और हमारे मुल्क के लिए भी फ़ायदे में है। रवादारी का मतलब क्या है? रवादारी का मतलब ये है कि इंसान अपने आप को इस तरह का बना ले कि उससे किसी को ज़रर न पहुँचे, किसी से नुकसान न पहुँचे। और कोविड-19 में अगर हम मास्क पहन रहे हैं या एहतियाती तदाबीर पे अमल कर रहे हैं, तो ये भी रवादारी है। और हम अपने मुआशरे में ऐसे लोगों को देखते हैं कि जो रवादारी का मुजाहरा इन मानों में नहीं करते कि वो अभी तक अगरचे कि हज़ारों लोग इंतकाल कर चुके हैं, इसका शिकार हो चुके हैं और लाखों तक तादाद पहुंच चुकी है जो इससे मुतासिर है, लेकिन फिर भी ऐसे लोग मौजूद हैं कि जो इस पर अभी तक यकीन करने के लिए तैयार नहीं है। तो जाहिर है रवादारी का एक मुजाहिरा तो ये है कि अगर वो एहतियात नहीं कर रहे तो हम एहतियात करें। तो जाहिर है कि जब अगर किसी जगह पर आग मौजूद है, हमने उस आग से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल करना है। और ये एहतियाती तदाबीर हमारे फ़ायदे में इसलिए भी है कि जब हम वो एक सराइकी का एक बहुत ही खूबसूरत मक़ूला जो हर बंदा जान है तो जहान है, यानी जब इंसान की जिंदगी होगी तो तमाम मामलात होंगे। वो अपनी जॉब भी करेगा, अपना कारोबार भी करेगा, अपने दीगर मामलात को भी चलाएगा। और उसके लिए जो एक बुनियादी इकाई है वो है रवादारी। अगर जिस बंदे के अंदर रवादारी ही ना होगी तो ना वो किसी चीज से बच सकता है और ना ही वो किसी और दीगर मामलात के अंदर अपना हिस्सा और अपना किरदार अदा कर सकता है। बिल्कुल, ये सही बात आपने की। अच्छा, बात करते हैं हम बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप जो है और मुल्तान इंटरफेथ जो फोरम है, वो रवादारी कौमी जिम्मेदारी प्रोजेक्ट में क्या किरदार अदा कर सकते हैं, कुछ इस पर भी रोशनी डालें। मुल्तान इंटरफेथ फोरम जो है वो उन तमाम मकातब फ़िक्र और मज़ाहिब के नुमाइंदों का एक मुश्तरका फोरम है जिसके अंदर उलमा हैं, वकला हैं, ताजिर हैं और दीगर जो तबका है ज़िंदगी हैं उसके नुमाइंदा लोग हैं। और इस तरह से बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप जो है उसके अंदर जजेस हैं और वकला, उलमा, ताजिर और दीगर तबका है ज़िंदगी के लोग।
मकसद क्या है? मकसद ये है इन लोगों को इकट्ठे बिठाने का। हर बंदा अपने तई तो कुछ किरदार अदा कर रहा है रवादारी को आम करने के हवाले से। एक बंदा जब अपनी ज़ात में खुद रवादार हो जाता है तो उससे जो मुंसलिक लोग होते हैं, चाहे वो उसके घर के लोग हो, उसके ऑफिस के लोग हो या उसके साथ कारोबार करने वाले लोग हो, वो मुतासिर हो रहे होते हैं उसकी रवादारी से, और उस रवादारी का उसका जो तज़किरा है वो हो रहा होता है। इसी तरह से जो बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप है या मुल्तान इंटरफेथ फोरम, इस तरह की जो दीगर प्लेटफार्म हैं, वो भी उनका जो मौक़िफ़ है वो यही है कि रवादारी को आम किया जाए मुआशरे में। और रवादारी को आम करने का जो मकसद है वो यही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुन्नास मन यनफउन्नास, इंसानों में से, ये नहीं फरमाया मुसलमानों में से या क्रिश्चियन में से या किसी और मकतब फिक्र में से, ना, फरमाया इंसानों में से बेहतरीन इंसान वो है जो इंसानों को नफा पहुंचाए। अब यहाँ इंसानियत की बात है। कोविड-19 के होते हुए हमने एक दूसरे के मकतब को नहीं देखना, एक दूसरे के मजहब की तरफ निगाह नहीं करनी। और जब कोई बंदा रोड पे एक्सीडेंट का शिकार हो जाता है, आप जाकर उस जख्मी शख्स से ये नहीं पूछते कि जनाब आपका मजहब क्या है, आपका मसलक क्या है। अगर वो आपके मजहब का होता है तो आप उसे बचाते नहीं। इंसानियत का तकाजा ये होता है कि अगर वो जख्मी है, मुतासिर है, तो उसकी मदद की जाती है। इसी तरह से जब कोई बंदा किसी मुआशरे के अंदर जाकर शर फैला रहा है, फसाद फैला रहा है या अदब बर्दाश्त को फ़रोग़ दे रहा है, तो हमें वहाँ पर अपना रोल, अपना किरदार अदा करना होगा। और मैं समझता हूँ कि मुल्तान इंटरफेथ फोरम हो या BSG बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप हो, ये तमाम मिलकर जो किरदार अदा कर रहे हैं वो रवादारी का फ़रोग़ कर रहे हैं और अदब बर्दाश्त को जो है वो कर रहे हैं कि ताकि अदब बर्दाश्त कम हो जाए, इसके खिलाफ काम कर रहे हैं। और कोशिश ये होनी चाहिए, एज ए इंसान हमारी ये जिम्मेदारी है कि हम इस हवाले से अपने आप को अपनी तरबियत करें। बाज़ औक़ात हम देख रहे होते हैं कि दूसरे की तरफ हम निगाह कर रहे हैं कि दूसरा ठीक हो जाए, दूसरा बेहतर हो जाए। रवादारी का मकसद ये होता है कि इंसान अपने आप को ठीक कर ले। जिस इंसान ने अपने आप को ठीक कर लिया तो यकीन कर लीजिए वो मुआशरा भी ठीक हो जाता है। वाह जी वाह, जबरदस्त, बहुत खूब बात की। विशेष सब आपसे बात करते हैं, जैसे कि बात हो रही थी गजरी साहब से कि इंसान बेहतरीन वो है जो दूसरों के लिए नफ़ा बख्श हो, जिससे किसी को फ़ायदा पहुँचे। और दूसरों पे बात करने की बजाय पहले खुद को इंसान को दुरुस्त करना बहुत ज़रूरी है। आज के कोविड-19 की जब हम बात करते हैं, इस माहौल में जो लोग ठीक हो रहे हैं कोविड-19 से, उसका प्लाज्मा जो है बड़ा इम्पोर्टेंट है, बड़ी अहमियत रखता है, ज़िंदगी बचाता है। तो आपके सामने है, अब प्लाज्मा भी बिकने लग गया है। तो कितने अफसोस की बात है, किसी इंसान की जिससे जान बचाई जा सकती है, लोग उस पर भी जो है बिजनेस कर रहे हैं। इस हवाले से क्या कहेंगे आप? इस पे 3 बातें, लव, डू जस्टिस, लव काइंडनेस एंड वॉक हम्बली। ये एक कुलिया है आप किसी भी ऐसी सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए। अब जहाँ पर प्लाज्मा बिकने वाली बात आती है तो बिल्कुल एक हम आखिरी स्टेज पर पहुँच गए हैं, जब ऐसी दवाइयाँ जो जाने बचाने वाली हैं, वो दवाइयाँ जब 10 रुपए की थी आज 100 रुपए की हो गई है। और फिर जो हद ये पार हुई है, अभी मैंने ऑक्सीजन सिलेंडर का मुझे पता चला, वो ऑक्सीजन सिलेंडर जो पता नहीं 250 का या 300 का बिल होता था, अब वो नायाब हो गया 3000 में, 5000 में नायाब हो गया। तो ये एक ऐसा अलमिया है जिससे हमें हम सबको हम मिलके, क्योंकि प्लाज्मा जो है और खून जो है जान बचाने का, और इसका रंग एक है, उसका कोई रंग, मजहब, नस्ल से कोई ताल्लुक नहीं है, वो सिर्फ जान बचाता है, वो जान बचाने के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि इससे हमें एज ए पाकिस्तानी हमें इसको रिस्पॉन्स करने की ज़रूरत है। ये चीज़ें तो हमारी ज़िंदगी के लिए हैं, अगर किसी के लिए हम देंगे तो कल वो हमारे लिए, जो हमारे किसी अजीज़ के लिए। हम कभी कभी सोचते हैं शायद जब अगर ज़ात की तरफ सोचते रहें तो फिर सूरत हाल अबतर होती जाएगी, लेकिन अगर हम तमाम मिलकर एक दूसरे की मदद के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो खुदा करेगा कि इस मुश्किल से हम निकल सकें। बिल्कुल डॉक्टर साहब, यही बात आपसे ही करूँगी, जो अमूमी रवैया है लोगों का आपके सामने है
جو چیزیں جو ہے جان بچاتی ہیں یا بہت ضروری ہے انسان کے لیے، تو دوسرا انسان اس کو مہنگا کر دیتا ہے. آپ ماسک کا حال دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے. جب کرونا آیا تو ماسک بھی نایاب ہو گئے، سینیٹائزر نایاب ہو گئے، نہیں مارکیٹ میں مل رہے تھے، پھر ملے تو مہنگے داموں ملنا شروع ہو گئے. آج جو ہے جو دوائیاں ہیں جان بچانے والی کووڈ-19 سے، تو وہ ان کے ریٹ دیکھ لیں. وہ جو 19,000 کا انجیکشن مل رہا تھا، اب کتنے لاکھوں میں، 3 لاکھ میں سنا چلا گیا ہے. تو کیا رویہ ہے ہم لوگوں کا یہاں؟ انسانیت کہاں ہے؟ میں یہ پوچھوں گی آپ سے، انسانیت کہاں گئی ہے ہم لوگوں میں؟ شاید کافی لوگوں میں اس وقت انسانیت نہیں رہی. لوگ اس وقت یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ موقع ہے ہمارے پیسے کمانے کا، اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ موقع ہے ہمارا زندگی بچانے کا. اور اگر زندگی بچ گئی، اپنی بچ گئی یا لوگوں کی بچ گئی، تو ہم اور پیسہ بھی کما لیں گے. لیکن اگر اس وقت زندگی نہ بچی، آج جو چیز کسی اور کو ضرورت ہے، کل کو وہ آپ کے گھر والوں کو بھی ضرورت ہو سکتی ہے. ہو سکتا ہے آج آپ وہ ساری چیزیں اپنی بیچ دیں مارکیٹ میں اور کل کو آپ کے لیے بھی وہ نہ ملے. ہم اس وقت انسانیت کے اس درجے پہ پہنچ چکے ہیں، مطلب جہاں پہ ہم سوچ نہیں سکتے. جب ہمیں ماسک اور سینیٹائزر ضرورت ہے تب یہ مارکیٹ میں نایاب ہو گئے اور بہت مہنگے داموں. 3 روپے کا جو ماسک ملتا تھا وہ 50 روپے تک بکنے لگا مارکیٹ میں. اسی طرح سینیٹائزر نایاب ہو گئے، ملنا بہت مشکل ہو گیا. اسی طرح اس کے بعد جب کلوروکوئن کی بات ہوئی، ٹیبلٹ کی ہائیڈروکسی کلوروکوئن، وہ مارکیٹ سے اٹھا لی گئی. اب ایک ٹرما انجیکشن کا کہا ہے کہ اس کا وہ ہے، تو اس کا انہوں نے جو 17,000 19,000 کا انجیکشن ہوتا تھا، 3 لاکھ 6 لاکھ میں بھی لوگوں کو نہیں ملتا. لوگ پیسے دینے کے لیے بھی تیار ہیں لیکن نہیں ملتا. ایسے ہی پلازما کہا گیا کہ اس کا جو پلازما ہے، جو لوگ ٹھیک ہو جاتے ہیں ان کے پلازمے سے ہم ٹریٹ کر سکتے ہیں کرونا پیشنٹس کو. لوگوں نے وہ بیچنا 5-5 6-6 لاکھ روپے کا شروع کر دیا. یہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا. ہمیں ایک دوسرے کی سپورٹ کرنی چاہیے تھی، اور اس وقت ہمیں انسانیت کی بلا رنگ و نسل ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے اور ایک دوسرے کے لیے کچھ کرنا چاہیے. بالکل زبردست بات کی. اور ہمارا جی بالکل حبیب کوکنگ آئل اور بناسپتی کا کچن جو ہے سج چکا ہے، اور تنویر بھائی جو ہے لگے ہوئے ہیں، اور خوشبوئیں اور دھواں یہاں تک آ رہا ہے جس سے مجھے بیٹھنے نہیں دیا، سکون کرنے نہیں دیا، اور میں پہنچ گئی تنویر بھائی کے پاس. تو واو زبردست خوشبو. تو یہ ساری خوشبو نا تو حبیب کوکنگ آئل کی وجہ سے. تو میں تو یہ کہتی ہوں حبیب کوکنگ آئل جو ہے، میں بتا دوں ناظرین کو کہ ایک بہترین کوالٹی کا بلینڈ آئل ہے، اور جو کہ مختلف طرح سے استعمال کیا جا سکتا ہے، خاصیت رکھتا ہے. حبیب کوکنگ آئل جو ہے بہترین کوالٹی کا آئل ہے، اور اس میں جی بالکل آپ فرائنگ بھی کر سکتے ہیں، کوکنگ بھی کر سکتے ہیں. اس میں اضافی خوبیاں شامل ہیں. اس میں وٹامن ای ہے، اے ہے اور ڈی شامل ہے، اومیگا 3 اور 6 ہے، جس سے مل کر بنتا ہے فلو کیٹالسٹ، جو کہ آپ کے جسم میں خون کے بہاؤ کو مینٹین کرتا ہے، آپ کو کولیسٹرول سے بچاتا ہے، دل کی بیماریوں سے بچاتا ہے. آپ روٹین وائز یعنی ڈیلی کوکنگ میں حبیب کوکنگ آئل استعمال کر سکتے ہیں. اور جی بالکل، کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہے اور اس میں خیال رکھنا ضروری ہے. جی تنویر بھائی اب بتائیں آپ کیا کر رہے ہیں؟ اور میں صحیح کہہ رہی ہوں، واقعی جو ہے جب دل کا معاملہ ہو تو پھر کیا چاہیے آپ کو؟ حبیب کوکنگ آئل چاہیے، اور بناسپتی کا آپ نے استعمال کرنا ہے. تو کیا بن رہا ہے؟ بڑی خوشبوئیں آ رہی ہیں، چکن نظر آ رہا ہے، کچھ روسٹ کر رہے ہیں. جی ہم چکن بنا رہے ہیں، ہم چکن اسٹیک ود وائٹ ساس وہ بنا رہے ہیں. تو وائٹ ساس کے لیے سب سے پہلے تو اسے بنانے کے لیے ہمیں جو ہے کہ ایک ہم نے پیاز لینا ہے، جیسے کہ یہ ہم نے کاٹ کے رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اور دال چینی، لونگ اور تھوڑی سی کالی مرچیں ہم نے ثابت وہ تھوڑی سی ڈالنی. سب سے پہلے ہم نے اس کو جتنا ہم نے 100 گرام اگر بٹر لیا ہے تو 100 گرام میدا لینا ہے. ان دونوں کو ہم نے جو ہے کہ سب سے پہلے اس کا اروما تیار کرنا ہے، ٹھیک ہے. اس کو اچھی طرح سے براؤن کرنا ہے. جب اس کا اروما آنا شروع ہو جائے، خوشبو آنی شروع ہو جائے، اس کے بعد جب دیکھیں یہ براؤن ہو جائے، اس کے بعد ہم نے دودھ ڈال دینا ہے، ٹھیک ہے. دودھ ڈال کے اس کو اچھی طرح سے اس کی سوس تیار کر لیں گے. سوس تیار کرنے کے بعد ہم نے چکن لینا ہے. چکن کو ہم نے مسٹرڈ پیسٹ، وائٹ پیپر، نمک، بلیک پیپر لگا کے اور حبیب کا آئل لگا کے اس کو رکھ لینا ہے. اس کے بعد ہم نے جو ہے کہ اس کو گرل کرنا ہے فرائی پین میں، ٹھیک ہے. جیسے یہ ہم نے نان اسٹک فرائی پین میں جو ہے آپ نے گرل کرنا ہے. ہاں جی گرل کرنا ہے. اور گرل کرنے کے بعد پھر ہم نے کرنی ہے جی سوس تیار، ٹھیک ہے. ٹھیک جی. سوس تیار کرنے کے لیے سوس تیار کرنے کے لیے کیا کیا چیزیں درکار ہیں یہ بتائیں. سوس تیار کرنے کے لیے ہم وائٹ پیپر کا استعمال کریں گے، چکن پاؤڈر، اور جو ہے کہ تھوڑا سا سالٹ اور دودھ اور کریم،
ठीक है, बेसिक जो चीजें हैं, दूध है और क्रीम है, इनके बगैर आप सॉस तैयार नहीं कर सकते। मिर्च मसाले तो घर में पड़े होते हैं, वो तो कोई मसला नहीं है, लेकिन दूध का और क्रीम का होना बहुत जरूरी है। और स्टार्ट में पहले क्या करना है, दूध डालना है, फिर क्रीम डालनी, बता दें, ये तो मैं आइडिया बता रही हूँ। सबसे पहले आप थोड़ा सा जो कि हबीब का ऑयल डालें, ठीक है, उसमें थोड़ा सा आप ये फाइन चॉप जो है प्याज, ठीक है, वो डालने के बाद उसको थोड़ा सा सोते करें, ठीक है। सोते करने के बाद आप जो है कि जो सॉस है, जो जैसे कि हमने बना के रखी हुई है इधर सॉस, तो सॉस को हमने उसमें डाल देना है और सॉस को डालकर जो है कि उसमें मैरिनेशन डालनी है, जैसे साल्ट हो गया, ये वाइट पेपर है, ठीक है, और वाइट पेपर, ब्लैक पेपर, साल्ट और ये चिकन पाउडर, ठीक है, चिकन पाउडर डाल के हमने उसको तैयार करना है। ठीक है, आप रेडी करें और फिर जी हम आएंगे आपके पास। और इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जी हमारे साथ जी बिल्कुल जो गेस्ट हैं इस सेगमेंट के, मैं चाहूँगी कि फिर उनका तारुफ करा दूँ। हमारे साथ जी बिल्कुल बिशप जो हैं लॉर्ड रिक पॉल हैं, उनको हम लियो रॉड्रिक पॉल हैं, इनको हम वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और हमारे साथ हैं डॉक्टर आसिफ साहब हैं कि जो कि DDHO हैं, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे। हमारे साथ इलामा मुजाहिद अब्बास गर्देजी साहब हैं, इनको भी खुश आमदीद कहेंगे आप लोगों को। और बात करेंगे हम जी बिल्कुल रवादारी, कौमी जिम्मेदारी जो आज का मौजू है, और जी बिल्कुल इस पर बात भी करेंगे। अच्छा, रवादारी की जब बात हम करते हैं और इसके फ़रोग़ की बात करते हैं, इलामा साहब आपसे बात करूंगी मैं, तो हम लोगों के या एक आम शहरी के क्या क्या जिम्मेदारी बनती है, इस हवाले पे कुछ रोशनी भी डालिए। और जी बिल्कुल कौमी जिम्मेदारी है, तो इस जिम्मेदारी को कैसे आगे लेकर हम लोगों ने चलना है, इस पर कुछ रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही खूबसूरत सवाल है कि हमारी रवादारी कौमी जिम्मेदारी के हवाले से शहरियों की क्या जिम्मेदारी बनती है। देखिए, जो शहरियों की जिम्मेदारी है, सबसे पहली जिम्मेदारी तो वही है कि जो कुरान करीम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका के अंदर बिल्कुल वाज़ेह है कि इंसान ऐसा होना चाहिए कि उसकी न किरदार से, न गुफ्तार से, न सीरत से, न उसके फ़ेल और कौल से किसी दूसरे को नुकसान पहुँचे, उसकी दिल आज़ारी हो। तो हम सब शहरियों की जो सबसे पहली जिम्मेदारी है कि अपनी सीरत और किरदार को ऐसा बना लें कि किसी को हमसे नुकसान न पहुँचे, किसी का हम नुकसान न सोच रहे हो और ना ही अपने किरदार से, अपनी गुफ्तार से किसी का नुकसान कर रहे हो। और दूसरे नंबर पर जो हमारी जिम्मेदारी है, देखिए रवादारी को आम तौर पे हम ये समझते हैं कि शायद ये समाजी इदारों की एक जिम्मेदारी है, या शायद हुकूमत की जो इंटरफेथ हारमनी की वजारत है उसकी जिम्मेदारी है कि चंद सेमिनार करे और कुछ कॉन्फ्रेंसेस हो जाए। नहीं, रवादारी एक ऐसा मौजू है, एक ऐसा उन्वान है कि जो उन्वान इस्लाम है। इस्लाम ने रवादारी का पैगाम सिखाया है और इंसानियत के लिए ये पैगाम है। ये नहीं कि ये रवादारी अपने हम मसलक या हम मजहब के लिए तो हो, लेकिन दूसरा जो आपके मजहब के मुखालिफ है या दूसरे मसलक के ऊपर अमल करने वाला है उसके लिए ना हो। नहीं, ये रवादारी आपकी हर इंसान के लिए होनी चाहिए। हत्ता कि ये रवादारी आप जो रवादारी का मुजाहिरा कर रहे हैं, रवादारी है क्या? रवादारी है अपने मामलात के अंदर ठहराव पैदा करना। जब आप जज्बातियत की तरफ जाते हैं या उन मामलात की तरफ जाते हैं कि जो मामलात आपको लेके जा रहे होते, किस तरफ, जज्बात को उभारने की तरफ, भड़काने की तरफ या इश्तियाल अंगेजी की तरफ, तो फिर वहां रवादारी का सवाल पैदा नहीं होता कि वहां कोई रवादार हो जाए। रवादार वही बंदा होगा जो अपनी तबीयत के अंदर रवादारी को लेकर आ चुका होगा। और ये हमारी इसलिए भी कौमी जिम्मेदारी है कि हम वतन अजीज पाकिस्तान के शहरी हैं और पाकिस्तान जो है वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने इस वतन को हासिल किया था और वो 11 अगस्त की जो तकरीर थी वो हमारे लिए आज भी नमूने अमल है। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था कि ये पाकिस्तान हमने बना लिया है, यहाँ मुसलमान आज़ाद हैं मस्जिदों में जाने के लिए, क्रिश्चियंस आज़ाद है अपने गिरजा घरों के अंदर, अपने चर्चेस के अंदर जाने के लिए, और हिंदू आज़ाद है अपने मंदिरों में जाने के लिए। यानी क्या मतलब? रवादारी। आप किसी के ऊपर
اپنے مذہب و مسلک کو تھوپ نہیں سکتے، اس کو فورس نہیں کر سکتے، یعنی اپنے مسلک پر عمل کرو، دوسرے کے مسلک کو نہ چھیڑو، جیسا کہ سورہ مبارکہ کافرون کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا لکم دینکم ولی دین، یعنی جو آپ کا مخالف ہے، مخالف سے مراد آپ کے سامنے والا ہے، اس کا مذہب و مسلک کچھ بھی ہے، وہ اپنے مذہب اور مسلک پر عمل کرے گا، لکم دینکم ولی دین، یعنی ہمارے لیے ہمارا دین ہے اور آپ کے لیے آپ کا دین ہے۔ آپ نے کسی کے دین کے اندر مداخلت نہیں کرنی، کسی کے مذہب و مسلک کے اندر مداخلت نہیں کرنی۔ میں یہ سمجھتا ہوں، اور میرا یہ تجزیہ ہے بلکہ تجربہ ہے، کہ عام طور پر معاملات کیوں بگڑتے ہیں اور جو فسادات ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں۔ ہم دوسرے بندے کو، سامنے والے کو اس کا مسلک بتا رہے ہوتے ہیں، اس کا مذہب بتا رہے ہوتے ہیں، آپ کے ہاں یہ عقیدہ ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں، آپ یہ اپنا نظریہ رکھتے ہیں۔ جب ایسی باتیں ذہن میں آنا شروع ہوتی ہیں، ہم دوسرے کو اس کا مذہب اور مسلک پڑھانا شروع کرتے ہیں، جو حالانکہ اسے بتانا چاہیے کہ میرا عقیدہ یہ ہے، تو وہاں رواداری نہیں ہوتی۔ رواداری یہی ہے کہ ہم اپنے عقیدے پہ عمل کریں، اپنے دین پہ عمل کریں اور دوسروں کو آزاد چھوڑ دیں اپنے عقیدے، اپنے مذہب پر عمل کرنے کے حوالے سے۔ آخری جملہ یہ کہنا چاہوں گا کہ رواداری ہماری قومی ذمہ داری اس لیے بھی ہے، پہلے میں نے کہا قرآن و سنت کے حوالے سے، قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی اس تقریر کی روشنی میں، اور تیسرا یہ جو وطن عزیز پاکستان بنایا گیا، یہ کس بنیاد پہ بنایا گیا کہ وہاں ہندوستان کے اندر مسلمانوں کو یا جو دیگر اقلیتیں تھیں ان کو آزادی حاصل نہیں تھی کہ اپنے دین اور مذہب پہ، مسلک پہ عمل کرنے کے حوالے سے۔ تو قائد اعظم اس لیے بنایا گیا دو قومی نظریے کے بنیاد پہ کہ یہاں چونکہ اس لیے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، اقلیتوں پر ظلم ہو رہا ہے، اس لیے جہاں اکثریت ہے مسلمانوں کی وہاں ایک الگ جو ہے وہ ریاست قائم کر لی جائے۔ لہذا جب یہ ریاست قائم کی گئی تو اس کا مقصد یہ تھا کہ یہاں کے جو رہنے والے ہوں گے وہ اپنے عقیدے پر، اپنے دین پر آزادی سے عمل کریں گے۔ لہذا ہمیں ایک معزز شہری ہونے کے حوالے سے بھی ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم رواداری کو اپنی طبیعتوں کا، اپنے مزاج کا، اپنے سیرت و کردار کا حصہ بنائیں۔ بالکل۔ اچھا جی، بشپ لیو روڈرک پاؤل ہمارے ساتھ ہیں، جسے بھی جانتے ہیں، بلکہ اسی سوال کو آگے لے کر چلتے ہیں کہ فروغ امن کے حوالے سے یا رواداری کے حوالے سے ایک عام شہری جو ہے اس کی کیا کیا ذمہ داری بنتی ہے جس پر کہ عمل کرنا چاہیے ایک عام شہری کو، آپ سمجھتے ہیں کیا ہے؟ گفتگو جو رواداری کے متعلق ہو رہی ہے اور جو گدیجی صاحب نے بھی فرمایا، کو ایگزسٹنس کی بات ہے۔ کو ایگزسٹنس، خدا نے دنیا کو پیدا کیا، اس نے تخلیق کیا اور ہم اس دنیا پر چلتے پھرتے اور موجود ہیں، لیکن صرف میں ہی چلتا پھرتا موجود نہیں ہوں، بلکہ ایک پرندہ بھی، ایک جانور بھی، ایک کیڑی بھی اس جگہ جو خدا نے بنائی وہ، تو ہمیں کو ایگزسٹنس میں اس دنیا میں رہنا ہے تاکہ دوسرے بھی اسی طور پر محفوظ رہیں۔ جہاں پر مجھے زندہ رہنے کا حق ہے اسی طرح دوسرے جانداروں کا بھی حق ہے، اور معاشرے میں جب اس بات کو سمجھا جائے، اور دنیا میں یہ نہیں کہ صرف یہ بات ہے کہ جہاں جہاں اس بات کو سمجھ لیا گیا ہے وہاں بہتر آسانیاں ہیں، معاشروں میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو رواداری کا مطلب یہی ہے کہ یہ سمجھا جائے کہ صرف اس جگہ کے ہم مالک نہیں ہیں، اور جب ملکیت نہیں ہے تو مالک تو خدا ہی ہے، تو ہم اس مالک کے خدمت گزار ہیں، اور سب نے باہم مل کر اپنے اپنے وقت پر اس جگہ پر سانس لینی ہے اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے، اور اسی کے وسیلے سے آخرت میں بھی کامیابی ہے، نجات بھی ہے اور بخشش بھی ہے۔ لیکن اگر ہم کسی کے لیے مشکل کا باعث بنتے ہیں تو یہ پھر دوسری طرف لے جاتے ہیں۔ اچھا، کرونا وائرس کے موجودہ صورتحال اور نفرت انگیز جو گفتگو ہے، اس سے بالکل ملکی سلامتی اور ترقی پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ دیکھیں، نفرت انگیز جو صورتحال ہے، آپ دنیا کو دیکھیں، نفرت انگیزی کی وجہ سے کیا صورتحال ہے، بڑی بڑی جو مملکتیں ہیں وہ ہل گئی ہیں اس نفرت انگیزی، تو اس سے بچنا ہی بڑا اہم ہے۔ کورونا کے بالکل آغاز میں آپ دیکھتے ہیں کہ ہم نے دنیا میں چائنا کو، کبھی یو ایس اے کو، کبھی ہم نے یورپین کنٹریز کو کیا، اور پھر وہ ٹریول کرتی نفرت انگیزی ہمارے ملک میں بھی پہنچی ہے مختلف طریقے سے۔ ہم نے کبھی کسی کو ذمہ دار ٹھہرا دیا، کبھی کسی کو ذمہ دار ٹھہرا دیا۔ تو یہ آفتیں، جو قدرتی آفتیں آ جاتی ہیں، یہ کسی کی ذمہ داری نہیں، کبھی کبھی یہ ہماری اپنی گناہوں کا بھی نتیجہ ہے، اور خدا ان کے کلام میں ہے کہ تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاکسار بن کر دعا کریں اور اپنی بری راہوں سے پھریں، اپنے گناہوں کا اقرار کریں،
तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ कर दूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। तो हम बहाली मांगते हैं, तो ये माफ़ी अपने लिए मांगनी है। हम कभी कभी ये कहते हैं कि इसे माफ़ कर दो, माफ़ी हमने अपने लिए मांगनी है। तो ये नफरत अंगेज़ी जो है ये हमें खुद हमारी तरफ आ जाती है। तो नफरत अंगेज़ी का तो अब हम तो इसका बड़ा अच्छे तरीके से इसका तजर्बा दुनिया में किया है, और इसमें भी हमें ये चाहिए कि जो कुछ हो गया है हमें उसको ठीक करने की ज़रूरत है, अपना किरदार मुस्तदा करने की ज़रूरत है, अपनी जिम्मेदारी। ये डॉक्टर साहब ने SOPs की बात की है कि ये किस तौर पर इनको हमने अडॉप्ट करना है, बारहा हमें अडॉप्ट करना है, ये जिम्मेदारी है। और जिम्मेदारी नहीं अदा करते तो इसका मतलब है हम दूसरे जानदारों की अहमियत का लिहाज नहीं। बिल्कुल बिल्कुल, बड़ी खूबसूरत बात की है। डॉक्टर साहब से बात करते हैं और बात करते हैं कि ज़हनी सेहत पर नफरत अंगेज जो गुफ्तगू है उसके क्या असरात मरतब होते हैं डॉक्टर साहब? नफरत अंगेज गुफ्तगू, मैं इस टॉपिक पे ये कहना चाहूँगा कि हमने शुरू में पाकिस्तान में जब ये कोरोना वायरस एंटर हुआ तो हमने इसको मुख्तलिफ मसलक से, मुख्तलिफ मज़ाहिर से इसे लिंक कर दिया कि ये शायद इसकी वजह से पाकिस्तान में आया है। चाइना में ये किसी मसलक की वजह से नहीं आया था, अमेरिका में ये किसी मज़हब की वजह से नहीं आया, इसी तरह पाकिस्तान में भी ये किसी खास मसलक या मज़हब की वजह से एंटर नहीं हुआ। हम अगर बाहर देखें, हमारे जो फॉरेन ट्रैवलर्स हैं जो भी हैं वो उनकी ट्रांसमिशन सिर्फ 6% है, 94 हमारी लोकल ट्रांसमिशन है, 94%। 1,25,000 में से ये तमाम लोग बाहर से नहीं आए हुए, ये एक दूसरे को हमने इन्फेक्ट किया है। इस कोरोना वायरस ने हर मुल्क में दाखिल होना था और ये हर मुल्क में दाखिल हुआ है। जहां जिनका ताल्लुक मजहब से नहीं भी था उन लोगों को भी इसने इन्फेक्ट किया है। कोरोना वायरस ना कोई मजहब देखता है, ना नस्ल देखता है, ना मजहब देखता है और ना मसलक देखता है, ये ना ये उम्र का देखता है, ना किसी के जेंडर को देखता है। इसने बच्चे से लेके बूढ़े तक हर इंसान को जिसने SOPs को फॉलो नहीं किया, जो भी इसको एक्सपोज हुआ उसको इसने इन्फेक्ट किया है और उसको इसने नुकसान पहुंचाया है। अगर हम इसको किसी खास मजहब या मसलक से, मतलब कोई अगर इंसान उसको कर रहा है कि ये इसकी वजह से फैला है, तो वो आप खुद सोचें कि अगर खुदा ना खास्ता आपका कोई भाई, कोई बहन, कोई बेटा, कोई बाप बाहर गया हुआ होता तो क्या आप उसे अपने मुल्क में ना लाने देते? क्या आप उसे मना कर देते कि वो वहीं पे रहे, हम उसके बगैर जिंदगी गुजार लेंगे? हमारे इस वक्त लाखों बहन भाई गए हुए हैं दूसरे मुल्कों में, वो पैसा कमाने की गर्ज से भी गए हुए हैं, वो मज़ाहिब की वजह से भी जाते हैं, वो हज के लिए भी जाते हैं, वो उम्रा के लिए भी जाते हैं, वो मुख्तलिफ अपने रसूमात अदा करने के लिए भी जाते हैं। तो इसको किसी भी मज़हब से जहाँ पे SOPs फॉलो नहीं होंगे, वो बेशक चर्च होगा, वो बेशक कोई मंदिर होगा, वो कोई मस्जिद हो गई, वो मस्जिद नबवी हमने कितना अरसा बंद रखी है कि हम उसके एक प्रॉपर क्लोरिनेशन का बंदोबस्त कर सकें, वहाँ पे SOPs को बना सकें। एक हमने मक्का मुकरमा में ऐसे ही काफ़ी अरसा हमने वो बंद किए रखा कि हम एक क्लोरिनेशन और SOPs को वहाँ फॉलो और इम्प्लीमेंट करा सकें। उसके बाद हमने ये तमाम चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ओपन की हैं। इस कोरोना ने किसी मजहब को नहीं छोड़ा, किसी मसलक को नहीं छोड़ा और किसी भी इंसान को। मैंने आपको शुरू में जो बात बता दी थी कि SOPs अगर हम फॉलो नहीं करेंगे, कोई भी होगा, वो 6 माह का बच्चे से लेके, अगर हम 6 माह बच्चे को उसके सामने हम खांस रहे हैं और उसको वो अपना ध्यान नहीं रख सकता, अगर हम भी उसका ध्यान नहीं रखेंगे तो वो भी इन्फेक्ट होगा। इसी तरह अगर हम 26 साल के हैं और हम अपना पूरा ध्यान रख रहे हैं और कहीं हम जरा सी बेहतियाती करते हैं, किसी हजूम में चले जाते हैं कि मैंने इतना अरसा तो ख्याल रखा है। अब लोग अक्सर सोचते हैं कि हमें 2 महीने हो गए हैं, 3 महीने हो गए, हम इतना SOPs का ख्याल रख रहे हैं। अच्छा, तो आखिर हमने इस पे मजीद बात करते हैं। यही बात है कि जो लोगों की सोच है या नजरिया उसको कैसे बदला जाए, इस पे मजीद बात करते हैं। नाज़रीन, वक्त हो गया एक छोटे से वक्फे का, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और ब्रेक से पहले डॉक्टर आसिफ से बात हो रही थी और बात हो रही थी कि लोगों को जो है एहतियात करनी है। क्या कहेंगे, मजीद क्या करना है लोगों को? मैं इस पर यही कहूँगा कि कोरोना वायरस हमारे जिस्म में सिर्फ नाक मुंह से दाखिल हो सकता है। इसको हम मास्क का इस्तेमाल करते हुए और बार बार हर 15-20 मिनट के बाद अपने हाथ को 20 सेकंड के लिए धोएं, अच्छी तरह धोएं, ताकि ये अगर हमारे हाथों पे लग भी गया है किसी सरफेस से तो ये हमारे जिस्म से निकल जाए और हमारे जिस्म में दाखिल ही ना हो, क्योंकि एक बार अगर ये हमारे जिस्म में दाखिल हो गया तो हम इसका रिजर्वायर और हम आगे इसको ट्रांसमिट कर सकते हैं। इसीलिए हमें SOPs को अच्छी तरह फॉलो करना चाहिए। ये
कम अज़ कम 2-4-6 माह के लिए हमारे साथ रहने वाला है। जैसे हमें पता है कि अभी इसकी वैक्सीन तैयार नहीं हुई है, तो जब तक वैक्सीन तैयार नहीं हो जाती है, इसका कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं आ जाता। हमें एक दूसरे को बचाना है इससे, ना सिर्फ खुद को बचाना है बल्कि हमने दूसरों को भी इससे बचाना है। ठीक है जी, हमारे साथ इलामा मुजाहिद गदरी साहब, इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि नफरत अंगेज जो गुफ्तगू है उससे कैसे इज्तनाब किया जा सकता है, कुछ इस हवाले से हमें बताइए। नफरत अंगेज जो गुफ्तगू है वो हमेशा अदम बर्दाश्त की वजह से होती है। जो भी नफरत अंगेज गुफ्तगू करता है उसके अंदर बर्दाश्त का मादा नहीं होता, इसी वजह से वो नफरत अंगेज गुफ्तगू करके अपने अंदर के जज्बात का इजहार जुबान के जरिए कर रहा होता है। अमीरुल मोमिनीन हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का फरमान है, अल इंसान मखबून तहता लिसानिही, कि इंसान अपनी जुबान के नीचे छुपा हुआ है और इंसान जब बोलता है तो पहचाना जाता है कि इसके अंदर है क्या, आया ये कोयले की कान है या सोने की कान है, उसकी गुफ्तगू से अंदाजा लगाया जा सकता है। और हमेशा फरमाया कि जो बाकी जख्म हैं वो भर जाते हैं, तलवार के जख्म भी भर जाते हैं, लेकिन जुबान के दिए हुए जख्म नहीं भरते, वो हमेशा तरोताज़ा रहते हैं। तो इंसान को हमेशा बोलने से पहले तोलना चाहिए, सोचना चाहिए कि मैं क्या बोल रहा हूँ। और कोई भी ऐसी गुफ्तगू जो किसी भी मजहब के खिलाफ हो या मसलक के खिलाफ हो या तक किसी की ज़ात के खिलाफ हो। एक हदीस में है, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का फरमान है बड़ा खूबसूरत, कि तमाम आज़ा ज़ुबान से मुखातिब होते हैं, सर से लेकर पाँव तक हर उज़्व ज़ुबान से मुखातिब होता है कि ए ज़ुबान अगर तू हमें जहन्नुम में न ले जाए ना, हम जहन्नुम में नहीं जाएंगे। अक्सरियत लोगों की ज़ुबान की वजह से जहन्नुम में जाएगी। क्यों? हम झूठ बोलते हैं तो ज़ुबान की वजह से, नफरत अंगेज गुफ्तगू करते हैं तो ज़ुबान की वजह से, और ये नफरत अंगेज गुफ्तगू ही है जो अक्सर फसादात की जड़ बनती है, अक्सर इख्तलाफात और मुख्तलिफ किस्म की परेशानियों का बायस बनती है। हम किसी के साथ ऐसी गुफ्तगू कर दें जो उसे नागवार हो। और बाज़ औक़ात हमने देखा है कि लोग मुआशरे के अंदर गुफ्तगू सख्त करके बाद में कहते हैं ओहो जनाब मैंने तो मजाक किया था। तो ऐसा मजाक भी नहीं करना चाहिए जिससे किसी की दिल आजारी हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ऐसा मजाक कि जिससे किसी की दिल आजारी हो गुनाह का दर्जा रखता है। तो हम आम तौर पे किसी का दिल दुखा के, उसको परेशान करके, हत्ता उसके अकायद को भी मद्देनजर नहीं रखते और उसकी जो दिल के अंदर बातें हैं उसको भी मद्देनजर नहीं रखते, और बात करके और आखिर में कह दिए नहीं जी आपको बात बुरी तो नहीं लगी या मैंने तो मजाक किया था। इस जुमले से वो जाहिर है कि वो मुंतमिल नहीं होते, वो मामलात ठहरते नहीं है, वो बात फिर आगे ट्रैवल करना शुरू हो जाती है। जो बात ज़ुबान से निकल गई, दिल को लग गई, तो वो तो जी हाँ, निकला हुआ तीर, कमान से निकला हुआ तीर और मुंह से निकली हुई जो बात है वो कभी वापस नहीं आती। ठीक है, अच्छा बात करते हैं बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप और मुल्तान इंटरफेथ जो है फोरम के हवाले से, और जो है इनकी जो रवादारी कौमी जिम्मेदारी प्रोजेक्ट है, क्या क्या जिम्मेदारियां हैं, कुछ इस पर भी रोशनी डालिए, कुछ बताइए। मुल्तान इंटरफेथ फोरम और बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप ये जो काम कर रहे हैं वो रवादारी के फ़रोग़ के हवाले से और बिलखुसूस लोगों के अंदर जो अदम बर्दाश्त है उसको ख़त्म करने के हवाले से। जब मैंने अपनी ज़ात के अंदर ये देखा है कि जब हम किसी जगह पर जाकर बैठते हैं, बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हम किसी मसलक के बारे में या मज़हब के बारे में सुन चुके होते हैं कि फ़लाँ लोग ये अकीदा रखते हैं, ये नज़रिया रखते हैं, लेकिन जब एक टेबल पे बैठते हैं, चाहे खाना खाने के हवाले से बैठे हैं, चाय पीने के हवाले से बैठे या किसी मीटिंग के हवाले से बैठे, तो बहुत सारे जो इख्तलाफात या बहुत सारी ऐसी खराफात जो हमारे जहन में होते हैं, हमें बताया गया होता है कि ये लोग ऐसा नज़रिया रखते हैं, ऐसी चीज़ों को जहन में रखते हैं या अपने अकायद के तौर पे संभाले हुए हैं, तो वो ख़त्म हो जाते हैं कि नहीं जनाब ये तो ऐसे झूठ था, ऐसे अफवाह थी, दर हकीकत वो ऐसा नहीं थे। तो मुल्तान इंटरफेथ फोरम और बहावलपुर स्पोर्ट ग्रुप जो ये काम कर रहा है रवादारी को आम करने के हवाले से, सबसे बड़ी जो इनकी अचीवमेंट है वो है बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी, इंटरफेथ हार्मनी को फ़रोग़ देना, बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी को फ़रोग़ देना। ये सीरत और सुन्नत अहले बैत भी है। छोटा सा 30 सेकंड का एक वाक़या है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम खलीफा वक्त भी थे और आप घोड़े पर सवार हैं, कूफा के बाहर गए हुए अकेले, विदाउट एनी प्रोटोकॉल।
اکیلے گھوڑے کے اوپر کوفہ سے باہر گئے ہوئے اور واپس تشریف لا رہے تھے کوفہ، تو ایک یہودی آپ کے ساتھ سفر کر رہا تھا. تو آپ نے اس سے پوچھا، اس نے کہا کہ میں یہودی ہوں. تو آپ نے پوچھا کہ کہاں جانا ہے؟ اس نے کہا کہ میں نے کوفہ سے کچھ آگے جانا ہے. اس نے پوچھا آپ نے کہاں جانا ہے؟ تو مولا نے فرمایا میں نے کوفہ جانا ہے. دونوں سفر کرتے رہے. جب کوفہ آ گیا تو یہودی خدا حافظ کہنے لگا کہ آپ جائیے. تو مولا نے فرمایا نہیں، میں کچھ راستہ تیرے ساتھ چلوں گا. تو وہ حیران ہو گیا کہ آپ کی منزل تو آ گئی، آپ میرے ساتھ کیوں چلیں گے؟ تو امیر المومنین فرمانے لگے میں اس لیے تیرے ساتھ چلوں گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مسافر ہوتا ہے، سفر ساتھ کیا ہے، کچھ راستہ ساتھ چلنا یہ انسان کے ادب و احترام کا تقاضا ہے، کوئی اکٹھے ساتھ چلے. لہذا ایک دوسرے کا احترام، رواداری اور بین المذاہب ہمانگی یہ ملتان انٹرفیتھ فورم اور BSG کی ذمہ داری ہے. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. اور جی بالکل ہمارے ساتھ بشپ جو ہے لیو روڈرک پاول تھے، ان کا بھی بہت بہت شکریہ. کیا میسج جائے گا آج کے دن اپنے دیکھنے والے ناظرین کو، کیا میسج دیں گے آپ؟ اس کے تعلق سے، رواداری کے تعلق سے تو یہ ہے کہ ہمیں اکٹھے رنگ، مذہب، نسل کو پیچھے چھوڑتے ہوئے پاکستانی کی حیثیت سے اس وبا سے نبردآزمہ ہونا ہے. اپنے گھروں میں رہیں، اسٹے ایٹ ہوم، اور جب اگر کام کے لیے آپ باہر نکلتے ہیں تو SOPs کو پورا کریں آپ نے جہاں جہاں. اور تیسری بات جو ہے وہ حکومت کے لیے ہے، وہ ایڈمنسٹریشن کے لیے ہے کہ SOPs کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں، یہ ماسک، سینیٹائزرز، ڈیٹول، اس کو اویلیبل کریں اس کی جو اوریجنل قیمتوں پر ہے. یہ ایک بڑا مشکل ہے. ٹھیک ہے جی، تھینک جی. ڈاکٹر آصف آپ کا بہت بہت شکریہ. کیا میسج جائے گا آج کے دن دیکھنے والوں کو، کیا کہیں گے؟ میں سب کو بس یہی پیغام دینا چاہوں گا، کورونا کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہنے والا ہے، اور جیسے یہ ہمارے ساتھ رہنا ہے، ہم نے اپنے صرف لائف سٹائل کو موڈیفائی کرنا ہے. یہ نہیں ہے لوگوں نے آج کل کنسیپٹ بنا لیا ہے کہ یہ ہر انسان کو انفیکٹ کر کے رہے گا. نہیں، یہ چائنا سے ختم ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، نیوزی لینڈ سے یہ ختم ہو گیا ہے. تو انہوں نے کیسے ختم کیا؟ انہوں نے SOPs کو اچھی طرح فالو کیا اور پراپر طریقے سے انہوں نے اپنی کلورینیشن کی، سینیٹائزیشن پہ انہوں نے فوکس کیا. اگر ہم بھی ان چیزوں پہ فوکس کریں گے اور احتیاطی تدابیر کو مد نظر رکھتے ہوئے گھر سے کم نکلیں، اور جب باہر نکلنا بہت ضروری ہو تو SOPs کو فالو کریں، ماسک کا استعمال کریں، سینیٹائزر کا استعمال کریں، تو اس سے بچا جا سکتا ہے. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. علامہ مجاہد آباد پردیسی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اور کیا میسج جائے گا؟ آپ میسج دیں گے اور میں کچن میں جا رہی ہوں جناب. بالکل. تو جی کیا کہیں گے آج کے جو میسج ہے اس حوالے سے کووڈ-19 کے اندر ہماری جو ذمہ داری ہے وہ SOPs کو ہم فالو کریں، جس حد تک ہو سکے ممکن ہو احتیاط کریں. بلا ضرورت گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس کووڈ-19 کی ان مشکلات کے اندر، یہ مشکلات ہمیشہ انسانوں پر آتی رہی ہیں، تو ہماری جو ذمہ داری ہے ان مشکلات کو ہم نے جو ہے وہ فیس کرتے ہوئے احتیاط کا دامن ہم نے نہیں چھوڑنا، احتیاط کرنی ہے اور SOPs پر عمل کرتے ہوئے رواداری بھی اپنانی ہے، اور اپنے طبیعتوں کے اندر ہم نے رواداری لے کر آنی ہے. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ. اور یہاں میں پہنچ گئی حبیب کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی کے کچن میں، اور شیف بھائی ہمارے موجود ہیں. آپ کا شکریہ بھی کہوں گی، اور جلدی جلدی بتائیں یہ ریسپی ہم نے کچھ سیکنڈ میں بتائے کیسے. اب آج آپ کا امتحان ہے کہ جلدی جلدی آپ نے ریپیٹ کرنی ہے. جی سب سے پہلے ہم نے 100 گرام ہم نے بٹر لینا ہے، 100 گرام ہم نے جو کہ میدا لینا ہے. اس میں ہم نے جو ہے کہ لونگ اور کالی مرچ اور تھوڑی سی دال چینی ڈال کے اس میں پیاز کا آدھا حصہ ڈال کے اس کو ہم نے اس کا روما تیار کرنا ہے. جب روما تیار ہو جائے گا، براؤن ہو جائے گا، اس میں سے روما آنا شروع ہو جائے گا، اس کے بعد ہم نے اس میں دودھ ڈال دینا ہے. ٹھیک ہے، آدھا کلو اس میں دودھ ڈالنا ہے. آدھا کلو دودھ ڈال کے اسے ہم نے سوس کو اچھی طرح سے بنانا ہے. سوس کو بنانے کے بعد ہم نے ایک سائڈ پہ رکھ دینا ہے. اس کے بعد جو ہم نے چکن کو ہم نے میرینیشن کر کے رکھا ہوا ہے، اس کے اوپر ہم نے جو ہے کہ سالٹ ڈالنا ہے، اور اس میں وائٹ پیپر، بلیک پیپر ڈالنا ہے، اور مسٹرڈ پیسٹ ڈالنا ہے. اس کو ہم نے اچھی طرح سے میرینیشن کرنے کے بعد حبیب کا ہم نے آئل لگانا ہے. اس کے بعد ہم نے اس کو فرائی پین کے اندر ہم نے گرل کر لینا ہے. اس کے بعد ہم نے اس کے پیس بنانے ہیں اور پلیٹ میں لگانے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے کھانا ہے. پلیٹ میں تو لگا دیا، اس کے بعد ہم لوگوں نے کھانا ہے. تھینک یو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. حبیب کوکنگ آئل اور بناسپتی کا بھی شکریہ، اور ہمارے جو گیسٹ ان کا سب کا شکریہ. اور کل دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئے دن کے ساتھ. تب تک عائشہ کو دیں گے اجازت، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں گے، احتیاط کریں گے. جیسے کہ عائشہ آپ کو نظر آ رہی ہے، فیشن بھی آپ کر سکتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں، لیکن احتیاط بہت ضروری ہے. اس کے ساتھ اجازت دیں گے عائشہ کو، اور تنویر بھائی آپ بھی اجازت مانگیں گے. اور اللہ حافظ.